अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। एक और सुबह में आपको खुशामदीद कहेंगे। प्यारे से चेहरे प्यारी सी सुबह के साथ आपके सामने मौजूद है। मैं हूं हाफिज नजमुस साकिब और मेरे साथ मौजूद हैं हलीमा जुल्फिकार। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। नजम, आज जब मैं सेट पे आ रही थी आप यकीन नहीं करेंगे कि मैं कितनी ज़्यादा एक्साइटेड थी कि थोड़ी थोड़ी नर्वस भी थी, लेकिन हाँ ज़्यादा एक्साइटेड थी क्योंकि जिन लोगों से आज हम आपकी मुलाकात कराने जा रहे हैं वो हमारे दिलों के बहुत ज़्यादा करीब हैं। पहले बात करेंगे उनके प्रोग्राम के हवाले से। लोहे दिल प्रोग्राम आप लोगों के दिल में उतरने के लिए बहुत जल्द आप लोगों की स्क्रीन पे आप लोगों के सामने होगा। हम आपसे सुबह सुबह मिलते हैं, वो शायद शाम के वक्त मिले। हाँ, तो जब मैं इस प्रोग्राम के बारे में सोचती हूँ और इसको देखती हूँ या मैंने क्लिप्स देखे तो मेरे दिल में एक बात आई कि ये प्रोग्राम नजम किसी भी आम इंसान के लिए नहीं है। ये उन लोगों के लिए है जो गौर करते हैं, फ़िक्र करते हैं कायनात के बारे में, इंसान के बारे में, बहुत सारी छोटी छोटी चीज़ों के बारे में। तो मुझे तो ये प्रोग्राम समझने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। और जो शख्सियात आज हमारे साथ मौजूद हैं उनमें से अगर मैं एक शख्सियत की बात करूं तो अगर वो ना होते तो शायद और लाइफ ना होता, हम यहाँ पे ना होते, आपके सामने ना बैठे होते। तो मैं आपका तारुफ़ कराऊंगी अपने बाएं जानिब मौजूद हमारे हेड एग्जीक्यूटिव HR एंड स्ट्रैटेजीज सैयद हसन अब्बास साहब। थैंक यू सो मच सर हमारे शो पे आने के लिए। वेलकम जी, बहुत शुक्रिया। अच्छा सर के बारे में मैं एक बात बताना चाहूँगी कि कभी कभी जब हमारा कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा शेकी हो जाता था, हम सोचते थे कर भी पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, तो एक आवाज़ पीछे से आती थी कि मुझे आप लोगों पे कॉन्फिडेंस है पूरा। और वो आवाज़ सुन के मुझे होता था कि भाई ये जब हम पे इतना कॉन्फिडेंस शो कर रहे हैं तो हम ये अब करके दिखाएंगे और सबको बताएंगे कि इनका कॉन्फिडेंस जो था वो बिल्कुल ठीक था। और आज मैं भी हैरान हूँ कि मैंने एक लफ्ज़ नहीं बोला और हलीमा काफ़ी देर से जो है जिस तरीके से कॉन्फिडेंस आप देख रहे हैं ना मैं कितनी एक्साइटेड हूँ। ये रिफ्लेक्शन आ रही है। तो दाईं जानिब भी चलते हैं। जी बिल्कुल, दाईं जानिब जो मौजूद हैं शख्सियत मेरे साथ वो भी लोहे दिल की होस्ट हैं और मेरे दिल के बहुत ज़्यादा करीब हैं। यहाँ पे मेरी एक दोस्त हैं, रहनुमा हैं, गाइडर हैं, बहुत सारी चीज़ों में बहुत गाइड करती हैं मुझे। तो मेरे साथ मौजूद हैं अफशा आसिफ। अफशा हमारी प्रोड्यूसर भी हैं और लोहे दिल की होस्ट भी हैं। अफशा, थैंक यू सो मच यहाँ आने के लिए। थैंक यू सो मच बुलाने के लिए। कैसा लग रहा है आपको अपने शो पे आके, क्योंकि मॉर्निंग शो भी आपका एक प्रोजेक्ट है जिसको अफशा जो प्रोड्यूसर उन्होंने कहा ये बैक हैंड पे जितनी भी चीजें रन हो रही होती हैं, फ्रेमिंग ईच एंड एवरीथिंग, उसको अफशा संभाल रही होती हैं। ठीक है, तो आज अफशा हमारे सेट पे मौजूद है एज ए गेस्ट। कैसा लग रहा है आपको वहां से यहाँ तक का सफर? अच्छा, सफ़र तो थोड़ा सा लंबा होता है। सफ़र जो चीज़ है उससे तो ऐसा लगता है कि थोड़ी सी लंबी तवील जर्नी है। मुझे ऐसा लगा कि एक फैसला था वहां से यहाँ तक का, तो बस ये फैसला है। ये देखा, ये वो बातें हैं जो मैं आप लोगों को बता रही थी कि हर आम इंसान की समझ में नहीं आ सकती। तो सर मैं आपकी तरफ आऊँगी। सबसे पहले तो ये जो सफ़र है जिसका मैंने जिक्र किया और लाइफ का, ये आपका एक आइडिया है, उसके बारे में बताएं। ये कैसे शुरू हुआ, क्या आपके दिमाग में था और आपने बस सोचा कि मैंने कर डालना है, जैसे आप कहते हैं कि मुझे फुल कॉन्फिडेंस है? कुदरत जब कोई आपसे काम देने लगती है तो वो एक टीम को इकट्ठा करना शुरू कर देती है। आप कोई भी बड़ा देखिएगा जो हिस्ट्री में मार्का हुआ, ऑल्दो हम अपने हकीर सी कोशिश को उसके से मैच तो नहीं कर सकते, लेकिन जब भी हुआ तो आप देखिएगा कि जो एक टीम के लोग कुदरत इकट्ठा करना शुरू कर देती है। पाकिस्तान ने बना था तो कायद आज़म आए, फिर उनके साथ एक पूरी टीम, वो लोग जिस बंदे ने अपना अपना रोल अदा करना था। तो हमारे टीवी चैनल के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। हमारे टीवी चैनल की ओनरशिप थी, कहीं से हमारे साथ उनकी इन्फॉर्मेशन एक्सचेंज हुई कि वो कुछ ऐसा इरादा रखते हैं कि एक क्वालिटी एंटरटेनमेंट हमारी फैमिलीज़ के लिए, हमारे बच्चों के लिए, पाकिस्तानियों के लिए एक अच्छा चैनल कोशिश की जाए। एंड सम और द अदर वी मैच्ड एंड हम इकट्ठे हुए और यहाँ से बिस्मिल्लाह हुई और दिस इज़ नाउ वी आर फाइनली हियर। तो एक तो इसका मुख्तसर सा जवाब ये है। इसके दरमियान में जो आप उसकी तवालत में जाएंगे या उसकी एक्सप्लेनेशन में जाएंगे तो हर सफ़र में ऊंच नीच उतार चढ़ाव तो है ही है और वो एक लंबी दास्तान है, लेकिन somehow or the other this is how we are here now। तो हसन भाई, अगर हम थोड़ा बैक जर्नी में जाएं आपकी लाइफ की, तो आपने कहाँ से आगाज़ लिया? ठीक है, आपका पहला काम जो था जो आपने किया वो क्या था और फिर वहाँ से सफ़र आगे बढ़ता गया?
انٹرنیشنل آپ نے ٹریول کیا, وہاں سے واپس پاکستان آپ کو کیا چیز کھینچ کے لائی, یہ ذرا کچھ بتائیں. مجھے اس پہ ایک خلیل جبران کا غالباً یہ شعر وہ اس کا جملہ ہے کہ میں آج تک کسی شخص کے سامنے لاجواب نہیں ہوا مگر جس نے مجھ سے پوچھا کہ تو کون ہے. کیا بات تو اٹس اے جرنی آف سیلف ایکسپلوریشن. آپ اپنے آپ کو جاننے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں. پہلی بات, اس کوشش میں سنسیرٹی آپ کو جہاں جہاں لے جائے گی وہاں جانا پڑے گا. اف یو سنسیئر, پہلی بات ہے کہ خلوص جو ہمیں بڑا خاص طور پہ خلوص سے مراد ہے کہ جب آپ کوئی چیز تہیا کر لیتے ہیں تو پھر اپنی 100% اس کے اوپر آپ انرجی دان کر دیتے ہیں, آپ اپنے آپ کو اس پہ واری کر دیتے ہیں, وہ چیز آپ کے آواز آ جاتی ہے. دیر از نتھنگ ایز جو کہ اچیویبل نہیں ہے. سفر اگر آپ یہ پوچھتے ہیں کہ جس طرح سب نے ایجوکیشن حاصل کیا, میں نے بھی ایجوکیشن حاصل کیا, اور اگر ہم سب ان کے ٹیچرس کا نام لینا چاہیں گے تو ایک بہت, لیکن میں دل سے ان سب ایک شخص کا شکر گزار بھی ہوں, ان سب کا بھی, اپنے پیرنٹس کا, والدین کا, بزرگوں کا, جنہوں نے ہمیں اپنی پوری روایت دی اپنی زندگی کے حوالے سے, پاکستان کے حوالے سے. میرے خیال میں سب سے بڑا احسان تو قائد اعظم کا, ہمیں ایک اتنی, اور میرے خیال میں ہمیں اگر ہم اس پورے ملک میں کوئی ایک شخص بھی اگر ایک نماز ادا کرتا ہے تو وہ ایک صدقہ جاری کے طور پہ قائد اعظم کے اکاؤنٹ میں اس کا بھی ثواب جو ہے وہ, میرے خیال میں بڑی میری نادانی ہوگی کہ اگر میں ان کو اس سب سے میرا فرسٹ تھینکس ان کی طرف نہ جائے. پھر اپنے والدین, بالخصوص اپنے والد اور والدہ, ان کی تو اوبیسلی بہت بڑی محنت ہے. اینڈ دین دیر از آل مائی ٹیچرس. پھر میرا ایک مدر انسٹیٹیوشن پی ایف کیڈٹ کالج سگودا, ٹھیک ہے, وہاں پہ ایک بڑی خوبصورت بات ہوتی تھی, ایم ہائی. کوئی بھی کام کرنا ہے ایم ہائی, کچھ بھی کام کرنا ہے آپ کا یو ہیو ٹو, ایک ہی ہمارا لوگو تھا ایم ہائی, ٹو ہیو اے ویری ہائی ایم. وہاں سے کچھ کیا, اینڈ دین پھر اکاؤنٹنسی, ایم ایس سی ایم اے کوالیفائڈ پروفیشنل ہوں, ماشاء اللہ, ٹھیک ہے. اور اسی طرح سے بس وہ پھر میرے خیال میں ڈگریوں ڈونٹ ڈیفائن اس, تو اس پہ آپ کے 3-4 منٹ لینا جائے میں زحمت سمجھتا ہوں. نوٹ بھی سب چلے سر, میں آپ کے پاس دوبارہ بھی آؤں گی پوچھنے کے لیے اور کے نام کے حوالے سے کہ یہ کہاں سے ڈرائیو ہوا, لیکن ابھی چلتے ہیں افشاں کی طرف. افشاں, آپ کا یہ سفر کیسے شروع ہوا, اور جس طرح آپ نے کہا یہ ایک مومنٹ تھا, ایک فیصلہ تھا, وہ فیصلہ لینے کے لیے کس چیز نے آپ کو پرووک کیا, اس کے بارے میں بھی بتائیں. اچھا, میری جرنی جو ہے وہ I have done masters in mass communication. تو جس طرح سے سب لوگوں کی ہوتی ہے, mass communication masters کر لیا, چلو ہاں چینل میں چلو, تو وہی تھا, چینل میں جاب کرنی تھی. جاب کی اور اسٹارٹ لیا کانٹینٹ سے, کہ میری گرپ تھی کانٹینٹ پہ, کین آبزرور ہوں اس لیے بیک آف کیمرہ کام کر لیا, وہ اسٹارٹ ہو گیا. پھر مجھے چیزوں کو سمجھنے کا, انہیں بنانے کا, ان کو ڈیزائن کرنے کا بہت شوق ہے, اور مجھے سمجھ آ جاتی تھی یہ سب کچھ, تو میں پروڈکشن میں آ گئی. جو ہوسٹنگ والا سفر ہے یہ ایک بہت ہی عجیب سی چیز ہے. یہ صرف مجھے اور میں ہی آپ نے شاید اسکرین پہ دیکھا ہو, جبکہ میری جرنی جو آپ کہہ سکتے ہیں میڈیا میں, وہ تقریباً 7-8 ایئرز بیک اسٹارٹ ہو. ماشاء اللہ. تو افشاں, being producer is a tough job or being an anchor? both are tough. اگر آپ کو کام آتا ہے تو آپ کے لیے ہر کام مشکل ہوتا ہے. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ آپ کے لیے ہوسٹنگ آسان ہے, دیٹ مینس کہ آپ کو ابھی ٹائم لگے گا ہوسٹ بننے میں. کوئی بھی کام پرفیکٹ نہیں ہو سکتا. آپ کو اس میں چینجنگ لانا, اس میں ایڈ کرنا چیزیں, لیٹسٹ چیزیں ایڈ کرنا, یہ چلتا ہے, یہ آن گوئنگ پروسیس ہے. آپ پرفیکٹ نہیں ہو سکتے. تو ہوسٹنگ فار می ایسے ہی تھا جیسے کہ میں بیک آف دا کیمرہ لوگوں سے کرواتی تھی, اور مجھے محسوس ہوتا تھا کہ یار یہ ایسے کیوں نہیں بول رہا جیسے میں اس سے بلوانا چاہ رہی ہوں, یہ ایسے کیوں نہیں ہو رہا. تو وہ میں نے آ کے خود سامنے کر دیا. It's like that. چلیں ہم لوگ واپس آئیں گے, ٹھیک ہے, اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں پوچھنے کی, کیونکہ آج حسن بھائی ہمارے ساتھ موجود ہیں, تو بہت سارے ایسے سوالات ہیں جو ہم ان سے آف دا ریکارڈ نہیں پوچھ سکتے تھے, تو وہ ہم آج تھوڑا سا کیمرے کا فائدہ لے کے ہم نے سوچا فائدہ اٹھائیں ان کی پریزنس کا یہاں پہ. لیکن سیگمنٹ کی طرف بڑھتے ہیں, کہیں مت جائے گا, ہمارے ساتھ رہیں. السلام علیکم amazing people, we are back with another amazing episode of Health and Vitality. آج ہم ایک بہت امپورٹنٹ سیگمنٹ کو ڈسکس کر رہے ہیں, اور وہ یہ ہے کہ ہم نے آپ کے ساتھ کافی عرصے سے بات کر رہے ہیں کیسے آپ نے اپنے اینگلس کا خیال رکھنا ہے, کیسے آپ نے اپنے ورک آؤٹ کر کے اس کے اندر کنسسٹنسی لانی ہے, ڈیلی بیس پہ کرنا ہے, اپنے نیوٹریشن کا خیال رکھنا ہے,
اپنے مائنڈ کا خیال رکھنا ہے, پازیٹیو رہنا ہے. ہم یہ سب کچھ آپ کو بتا رہے ہیں, کافی عرصے سے بتا رہے ہیں, مگر آج کے ایپیسوڈ میں ہم آپ کو تھوڑا سا پش کریں گے. اور پش یہ ہے کہ آپ نے جب فرسٹ آف آل بہت اہم ہے کہ آپ جب اپنی جرنی, اپنا یہ سفر شروع کریں اپنی ہیلتھ کا, یہ ایک سفر ہے. دا ریزن وی سے کہ یہ سفر ہے تو یہ واقعی میں سفر ہے. تو جب آپ یہ سفر اسٹارٹ کریں تو آپ نے یہ کرنا ہے کہ پہلے اپنے اینگلس, اپنے ورک آؤٹ میں اپنے اینگلس, یہ سب بہت اہم ہے. آپ نہیں چاہتے کہ آپ کو انجری ہو, تو ان سب کو سیکھنا بہت اہم ہے, ان سب کو لرن کرنا اور ان سب کو ماسٹر کرنا بہت اہم ہے. اور ماسٹری تبھی آئے گی کہ جب آپ اپنے ورک آؤٹس کو اوور اینڈ اوور پرفیکٹ کریں گے, اوور اینڈ اوور محنت کریں گے ان کو ٹھیک کرنے کی. اب جب آپ نے سب کچھ سیکھ لیا, جب آپ نے اینگل سیکھ لیے, آپ نے پوسچر سیکھ لیا, جب آپ نے فارم سیکھ لی, اس کے بعد بہت اہم ہے کہ آپ اپنے ورک آؤٹ میں انٹینسٹی لے آئیں. بہت بار ایسے ہوتا ہے, ہم دیکھتے ہیں کہ اکثر لوگ ورک آؤٹ تو کر رہے ہوتے ہیں مگر 2 لوگ ورک آؤٹ کر رہے ہیں اور گپ لگ رہی ہے ساتھ میں, انٹینسٹی نہیں ہے. اور پھر وہ کمپلین کرتے ہیں کہ بھائی میں تو 6 مہینے ہو گئے ہیں, میں ورک آؤٹ کر رہا ہوں, میں ورک آؤٹ کر رہی ہوں, کچھ ہو نہیں رہا. اور وہ اس لیے نہیں ہو رہا کیونکہ جب وہ 1 گھنٹہ جو ورک آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں جم میں, تو اس میں وہ گپ شپ لگا رہے ہوتے ہیں. تو اگر آپ کا ورک آؤٹ ایسا ہے کہ جس میں آپ گپ شپ لگا سکتے ہیں تو وہ ورک آؤٹ بیسکلی ورک آؤٹ نہیں ہے. وہ آپ کو صاف ظاہر ہے کہ آپ اپنے آپ کو چیلنج نہیں کر رہے اس ورک آؤٹ میں. سو وین یو آر ورکنگ آؤٹ, آپ کے ورک آؤٹ میں سلولی اینڈ گریجولی 1-2 مہینہ لگائیں ٹو لرن دا فارم, مگر 2 مہینے بعد انٹینسٹی لے کر آئیں. اٹیک کریں اپنے ورک آؤٹ کو, ایسے ہو کہ آپ کا سانس ہائپر ہو تھرو آؤٹ, آپ کا ہارٹ ریٹ اپ ہو اور آپ ان یور ورک آؤٹ ہوں. تو آج ہم انٹینسٹی کے اوپر بات کریں گے. ہم آپ کو کر کے دکھائیں گے تھوڑی سی انٹینسٹی لانی کیسے ہے اور فوکس لانا کیسے ہے اپنے ورک آؤٹ میں. کہیں مت جائیے گا, اینڈ ویل بی رائٹ بیک. گائز, بات ہو رہی ہے انٹینسٹی کی. انٹینسٹی لے کر آنا اپنے ورک آؤٹ میں بہت اہم ہے. ٹھیک ہے, اینگل صحیح ہو گئے, فارم صحیح ہوگی, پوسچر صحیح ہو گیا, مگر اس کے بعد اب ہم نے ریئل ایکشن کرنا ہے. سو اب ان دا نیکسٹ 6 منٹ شہاب کو ہم روسٹ کریں گے. شہاب نان اسٹاپ آپ کو کر کے بتائیں گے کہ انٹینسٹی ورک آؤٹ میں لانے کا مطلب کیا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں نے 1 سیٹ کیا اور ادھر میں نے 2 گپیں ماری اور میں نے ادھر دوسرا سیٹ کیا اور میں نے ادھر 4 گپ ماری. نو, ورک آؤٹ کے وقت ورک آؤٹ. سو دس از واٹ وی آر گوئنگ ٹو ڈو. ہم جائیں گے نان اسٹاپ. اور شہاب, لیٹس اسٹارٹ دس, لیٹس اسٹارٹ دا گرلنگ. فرسٹ وی گو push ups, we go 2 3 4 push ups, 10 push ups, 9 amazing. Let's get up. all right, jacks, ہاں squats کر لیے. all right, side pose کریں گے, back straight رکھنی ہے guys. جو بھی کرتے ہوئے جلدی نہیں کرنی ہم نے اینگل صحیح رکھنا ہے, اپنا اینگل کو کریکٹ رکھنا ہے. اسکواٹس آپ کو ہم نے بتائے ہیں, جرک نہیں مارنی ہم نے موومنٹس میں. امیزنگ. کارڈیو کی طرف لیٹس گو جمپنگ جیکس. آلرائٹ, دیکھ رہے ہیں آپ ون آفٹر دا ادر آپ اپنی باڈی کو ایک لیول پہ لے کے جا رہے ہیں. یو آر برنگنگ اٹ اپ. آلرائٹ, نیکسٹ اب ہم اس کے بعد ہم کریں گے اپر باڈی اگین. لیٹس گو, ہم وہ کریں گے ڈپ پش اپ. آلرائٹ, لیٹس گو. آلرائٹ, لیٹس گو شہاب. آلرائٹ, ہم نے کیا ہے یہ سپر مین روز. اب ہم یہاں کیا کر رہے ہیں کہ ہم اپنی بیک کو ہٹ کر رہے ہیں. وی آر گوئنگ نان اسٹاپ. ہم اس کے اندر نان اسٹاپ انٹینسٹی لے کر آ رہے ہیں. ابھی ہم اپر باڈی بیک اپنی کمر کو ہٹ کر رہے ہیں, اپنے گلوٹس کو ہم انگیج کر رہے ہیں. سلولی وی گیٹ بیک اپ. 10 ریپس اس کی کیے. اب ہم جائیں گے لوور باڈی پہ. لنجز کریں گے, کمر سیدھی رکھنی ہے. اچھا, اگر آپ انٹینسٹی لا رہے ہیں اپنے ورک آؤٹ میں گائز, لنجز ہم نے آپ کو لنجز بتائے ہیں, مگر شہاب آپ کو ڈیمانسٹریٹ کر کے بتا رہے ہیں کہ نان اسٹاپ انٹینسٹی لانے کا مطلب کیا ہے. اور وہ مطلب یہ ہے کہ اینگل خراب نہیں کرنا, اینگل صحیح رکھنا ہے مگر رکنا بھی نہیں ہے. آلرائٹ, یس, لیٹس گو اسٹیپ. آلرائٹ, لیٹس گو اینڈ جمپ اپ. برپیز. اب ہم کر رہے ہیں کارڈیو ہو رہا ہے, یہ بہترین والا کارڈیو ہو رہا ہے. تو یہ انٹینسٹی لے کر آنی ہے آپ نے. بہترین ہی ہوتا ہے جب بھی آپ کو اپنا فل باڈی ورک آؤٹ آپ ڈیزائن کریں, اس کا بیسٹ طریقہ یہ ہے کہ آپ اپر باڈی, لوور باڈی اور بیچ میں ایک کارڈیو راؤنڈ ڈالیں اور اس کو آپ سوئچ کرتے جائیں.
अमेजिंग, शहाब इज डूइंग अमेजिंग, है ना, नॉन स्टॉप चल रहे हैं. अब आ रही है अपर बॉडी. 3 आ गए. यस, अपर बॉडी की बात आ गई है. अब दोबारा हम अपर बॉडी पे आ रहे हैं. दिस इज हाउ यू बिल्ड इंटेंसिटी. ये सब करते हुए आपने इनहेल, नाक से इनहेल, मुंह से एक्सहेल. ऑलराइट, बैक थोड़ा सा ऊपर करेंगे. फॉर्म हमने ड्रॉप नहीं करने देनी, फॉर्म हमने ड्रॉप नहीं होने देनी. हम यहाँ पे कर रहे हैं ट्राइसेप हिट. अमेजिंग, शहाब इज टोटली रोस्टेड. स्क्वाट जंप्स, स्क्वाट जंप्स, स्क्वाट जंप्स. एग्जैक्टली, लेट्स गो स्क्वाट जंप्स. इंटेंसिटी आ रही है, देख रहे हैं आप. अच्छा, आपने इंटेंसिटी लाते हुए ये भी ख्याल रखना है कि आपका हार्ट रेट ओवर तो नहीं हो गया. देन इफ यू फील फाइन, हाउ डू यू फील शहाब? हाँ, सही, यू कांट ब्रीथ. हाँ, तो जब आप वर्कआउट करें वो ऐसा ही सीन हो कि आपको सांस ना थोड़ा, जैसे अभी शहाब का हाल है, मतलब अगर VO2 max ज़्यादा होता है इसी से. एग्जैक्टली, एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली. और आपकी ये हालत हो, ये ना हो कि कि आप वर्कआउट कर रहे हैं और आपसे कोई आके बात करे और आप चिल हो, रिलैक्स हो. ऐसा नहीं होना चाहिए. वर्कआउट करते हुए दिखना चाहिए कि आपने वर्कआउट किया. ऑलराइट, एक और सेट करते हैं, लोअर बॉडी, अपर बॉडी, एंड व्हाट आर वी डूइंग शहाब? लेट्स गो. Push-ups again. Push-ups, हाँ. 1, 2, अगेन पुशअप्स अगेन, लेट्स गो. 4. बट हम दिखाना ये चाहते हैं आपको गाइस कि आपने इंटेंसिटी कैसे बिल्ड करनी है, आपने नॉन स्टॉप कैसे जाना है अपने वर्कआउट के अंदर, और आपने कीप गोइंग. एंड देन ही इज डूइंग जंपिंग, स्क्वाट जंप्स अगेन. Simple. यस, 1 jump, 1 simple. मगर आपने ख्याल बहुत रखना है कि आपकी फॉर्म ना ख़राब हो. जल्दी नहीं करनी है, नॉन स्टॉप करना है. राइट, सीन ये नहीं है कि मैंने जल्दी करूं और मेरा एंगल ख़राब हो. नहीं, कि फॉर्म बहुत अहम है. अगर आप गलत एंगल के ऊपर आप वर्कआउट करेंगे तो आप अपने आप को इंजर करेंगे, और अगर आप अपने आप को इंजर करेंगे तो आप कभी भी अपने आप को ग्रो नहीं कर सकते. सो अपनी फॉर्म समझें, अपनी फॉर्म को सीखें, राइट एंगल्स को सीखें, और उसके बाद जब आप सीख जाएं तो प्लीज़ इंटेंस करें अपना वर्कआउट. क्योंकि जब तक आप अपने वर्कआउट में इंटेंसिटी नहीं लाएंगे आप नेक्स्ट लेवल पे नहीं जा सकते. आप जब तक अपने आप को चैलेंज नहीं करेंगे आप ग्रो नहीं हो सकते. सो पुट योर सेल्फ इन टू दिस अनकम्फर्टेबल सिचुएशन. डालें अपने आप को इस अनकम्फर्टेबल सिचुएशन में, क्योंकि जब आप वो पुश थ्रू करते हैं इस चैलेंज के थ्रू, वो आपके वो न्यूरॉन्स, इलेक्ट्रॉन्स बनाता है यहाँ पर, जो आपको ज़िंदगी में मुश्किल काम करने की ताकत देता है. सो टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा, इंटेंसिफाई करें. शहाब अभी भी बहुत गहरे सांस ले रहे हैं, विच इज़ अमेजिंग. और ऐसे ही होना चाहिए, वर्कआउट ऐसे ही होना चाहिए. टेक केयर, अपना बहुत ख्याल रखिएगा. फॉर्म सीखने के बाद इंटेंसिटी बिल्ड करें अपने वर्कआउट्स के अंदर. इंटेंसिटी बहुत अहम है. इंटेंसिटी होगी तो आपका हार्ट रेट जब आप जाएगा, आपका ऑक्सीजन कंजम्पशन ज़्यादा होगा, आपका ऑक्सीडेशन प्रोसेस इंक्रीज होगा. तो जिस तरीके से अभी हमने डिमॉन्स्ट्रेट करके बताया, शहाब ने आपको करके बताया कि कैसे इंटेंस वर्कआउट किया जाता है. इंटेंसिटी लेकर आएँ, मगर अपनी फॉर्म को कॉम्प्रोमाइज़ ना करें, पॉस्चर को कॉम्प्रोमाइज़ ना करें. अपना बहुत ख्याल रखें. टेक केयर ऑफ़ योरसेल्फ. हम दोबारा मिलेंगे विद अनदर अमेजिंग एपिसोड ऑफ हेल्थ एंड वाइटैलिटी. ऑलराइट गाइस, इस एपिसोड में हमने बात की थी अपने वर्कआउट में इंटेंसिटी लेकर आएँ. पहले फॉर्म्स सारी सीख लें, पॉस्चर सीख लें, मगर उसके बाद इंटेंसिटी लेकर आएँ. अब एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट हम आपके साथ कवर करना चाहते हैं, वो ये है पानी का इस्तेमाल ड्यूरिंग वर्कआउट्स. अक्सर लोग क्या करते हैं कि पूरा दिन पानी का इस्तेमाल अपना थ्रू आउट द डे ज़्यादा मैक्सिमम नहीं रखते, और उससे होता ये है कि जब वो वर्कआउट करते हैं तो वर्कआउट के दरमियान दे चक डाउन, दे डग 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 इतना ज़्यादा पानी पी लेते हैं. तो वर्कआउट के दौरान आपने इस चीज़ का बहुत ख्याल रखना है कि अगर आपको प्यास लगे भी तो आपने सिर्फ एक सिप लेना है, एक छोटी सी सिप लेना है. और ड्यूरिंग द वर्कआउट आप भले कितने भी सिप लें, मगर आपने चक डाउन नहीं करना पानी, बहुत ज़्यादा पानी. उसकी वजह ये है कि जब आप वर्कआउट कर रहे होते हैं और इंटेंस अगर वर्कआउट कर रहे हैं तो उससे होगा ये कि आपका हार्ट रेट अप होगा, आपके जो मसल हैं वो सारे हाइपर एक्टिव होंगे, और उसके अंदर जब आप उस सारी फर्नेस जो है आपकी बॉडी की फर्नेस जल रही होगी एट इट्स पीक, और उसमें जब आप इतना ज़्यादा पानी चक डाउन करेंगे तो ये आपके लिए नुकसानदेह हो सकता है. ये आपको अगेन ब्लोटिंग कर सकता है, आपको मुख्तलिफ जो आपको मसल क्रैम्प्स पड़ते हैं वो भी इस वजह से पड़ते हैं, और ओवरऑल
آل ٹوگیدر آپ کے ورک آؤٹ کی انٹینسٹی کو بجائے بڑھانے کے یہ کم کرے گا. کیونکہ آل ٹوگیدر ہوگا یہ کہ جب آپ بہت زیادہ پانی چک ڈاؤن کریں گے تو ہوگا یہ کہ آپ کا جو اسٹمک ہے وہ بلوٹڈ فیل کرے گا اور آپ کا ورک آؤٹ آپ صحیح طریقے سے سر انجام نہیں دے پائیں گے, اینڈ اٹ ہیز اٹس اون ہیلتھ کمپلیکیشنز. سو ڈیورنگ دا ورک آؤٹس آپ نے پلیز چھوٹے چھوٹے سپ لینے ہیں پانی کے, اور تھرو آؤٹ دا ڈے. اکثر لوگ کیا کرتے ہیں, تھرو آؤٹ دا ڈے پانی کم پیتے ہیں, تو آپ نے تھرو آؤٹ دا ڈے زیادہ پانی پینا ہے. 3 لیٹر کم از کم پانی پئیں, اور جب ورک آؤٹ کریں تو اس وقت بہت زیادہ پانی نہیں پینا ہے. اس وقت آپ نے چھوٹے چھوٹے سپس پینے ہیں تاکہ آپ کا ورک آؤٹ آپ میکسیمم ایجلٹی کے ساتھ پرفارم کر سکیں. گائز اپنا بہت خیال رکھیے گا, اپنے ورک آؤٹ کو پرائیورٹائز کریں, ہیلدی ایٹنگ کو پرائیورٹائز کریں, اور اپنی صحت کا بہت خیال رکھیں. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. جی ویلکم بیک ٹو دا شو. تو ہم چلتے ہیں سر آپ کی طرف. مجھے بتائیں کہ اور کا جو نام ہے یہ کیسے, کس کا آئیڈیا تھا, یہ کانسیپٹ کہاں سے آیا, یہ اتنا عوامی نام جو ہے یہ کیسے ڈھونڈا آپ لوگوں نے؟ وہ بہت عام سی چیز جو ہوتی ہے نا, آنکھوں سے اوجھل ہوتی ہے, ان کو سامنے کی پڑی ہوئی چیز ہوتی ہے. تو ہم بہت زیادہ ڈسکشنز میں تھے, کوئی 250-300 نام سلیکشن کے اوپر جا چکے ہوئے تھے. اور آپ کو بتاؤں, میں اپنے بچے کا نام رکھنا آسان ہے اور چینل کا نام رکھنا مشکل ہے آنیسٹلی, ٹھیک ہے. اور وہ بھی اب آپ اس کو یوں اس مثال سمجھ لیں, اگر آپ کو ایک ایسا نام رکھنا ہے جو بیٹا اور بیٹی دونوں کے لیے مشتمل ہو تو آپ کیا کریں گے, واقعی ہے نا چیلنج. مشکل تو اسی طرح سے آپ کو ایک ایسا نام رکھنا تھا جو انفرٹینمنٹ کے لیے بھی یوز ہو اور نیوز کے لیے, اور نیوز کے لیے بھی. دونوں کا مزاج لائک کافی اپوزٹ ہے. ایک کی مارکیٹ ہے ہماری ڈفرینٹ ہے, ایک کی آڈینس پرائمریلی خواتین ہے, دوسرے کی آڈینس مطلب پرائمریلی جنرلی مطلب ٹھیک ہے. دو ایسی بھی خواتین جو نیوز دیکھتی ہیں اور ایسی بھی مرد جو ڈرامے دیکھتے ہیں, لیکن جنرلی طور پہ. تو ایک ایسا نام جو خواتین کے لیے بھی ہو, جو نیوز اور انفرٹینمنٹ دونوں کے لیے مشتمل ہو. اب کیا کیا جائے, کچھ نام اتنے اچھے تھے لیکن وہ کسی ایک پہلو کو بیٹھتے تھے. مثال کے طور پہ مثلا ایک لفظ ہے رنگ. رنگ چینل بڑا خوبصورت ہے نہ, بڑا لگا کہ جی ناظرین رنگ نیوز کی طرف سے آپ کے سامنے. تو آپ سوچیے وہ آڈینس تو یا آڈینس کیا کہ یار کہ وہ رنگ ہی ڈالیں گے, ٹھیک ہے. تو وہ ایک ڈفرینٹ تھا. اور اگر آپ کہیں گے جی وطن انٹرٹینمنٹ کی طرف سے آپ کے لیے ڈرامہ نازل ہو رہا ہے, تو آپ سمجھیں کہ ٹو بی آل ڈفرینٹ. تو ہمیں ایک چیلنج تھا, نام ایسا ہو جو کہ دونوں طرف ہو, نمبر 1 مستعمل ہو, زبان زد عام ہو, اور بامانی بھی ہو, اس کے پیچھے میسج بھی ہو, اس کے پیچھے پیغام بھی ہو. ہر ایک شخص جو دنیا میں پیدا ہوتا ہے, نیا بچہ, وہ اس بات کا دلیل ہے کہ ابھی اللہ کو اپنی مخلوق سے اور امید ہے, ابھی امید کا سفر کنٹینیوشن میں ہے, اور بہت کچھ ہے. ہر نئی صبح بتاتی ہے, یہ جو آپ نے ایک اور صبح رکھا, کہ یہ بھی بتاتی ہے کہ ابھی زندگی کا اختتام نہیں ہوا, اٹس دا بگننگ. اب دیکھا جائے تو معجزے اتنی کثرت سے ہوتے ہیں کہ ہم نے ان کو معجزہ سمجھنا چھوڑ دیا. کبھی رات کو فجر کے بعد بیٹھ جائیں کسی پہاڑ پہ, اور سورج کو نکلتا ہوا دیکھیں, اٹس اے میریکل. کتنا بڑا آگ کا گولا اوپر سے بلند ہو رہا ہے, اور وہاں پہ دیکھا جائے کبھی ہم نے اس کو آنکھ سے دیکھا نہیں ہے. تو یہ ایک اور معجزہ ہے, ایک اور میریکل ہے. زندگی ہر لمحہ ایک اور سانس نہ ہو تو کیا ہو, کچھ عرصے بعد کیا جیسا صاحب کی ڈیڈ باڈی لے جائے ایسیکٹرا, ٹھیک ہے. تو یہ ایک سانس, ایک اور سانس از اے کنٹینیوشن, ایک اور لمحہ از اے کنٹینیوشن. تو یہ جو اور لفظ ہے یہ اپنے تمام دیکھنے والوں کے لیے, خاص طور پاکستانیوں کے لیے, یہ امید ہے کہ ابھی زندگی باقی ہے, ابھی رک نہ جائے, جاری ہے اپنی امید, رحمت کرم, اس سے کبھی ہاتھ نہ اٹھائیں. یہ دس از دا میسج بیہائنڈ دس. ایک اور کا لفظ سمت بھی بنتا ہے, ایک اور سمت, ایک اور ڈائریکشن, ایک اور رجحان, ایک اور عکس, ایک اور فکرہ, ایک اور ڈرامہ. This is all we represented, اور پھر this is how we are here. تو سر آپ ہیڈ آف کانٹینٹ بھی ہیں اور نیٹ ورک کے, جی. تو کانٹینٹ کس قسم کا ملے گا ہماری آڈینس کو, یہ ذرا بتائیں. انفرٹینمنٹ ہے ہمارے پاس, چونکہ دا چینل از انفرٹینمنٹ. اس میں مختلف سلاٹس ہیں, ٹھیک ہے. ایک تو جو زیادہ تر دیکھی جاتی ہے ڈراماز کی سلاٹ ہے, جو کہ جس میں پیور انٹرٹینمنٹ کی کیٹیگری ہے, گیم شوز ہیں. پھر ہم نے کوشش کی کہ پاکستان میں کچھ ایسے گیپس ہیں, آڈینس گیپس ہیں جو آئیڈینٹیفائی نہیں ہوئے. مثلاً
बच्चों के लिए कोई काम ना होने के बराबर है, या बहुत कम हुआ, या बड़ा लिमिटेड है। हमने इंशाल्लाह कोशिश किया कि इंशाल्लाह वक्त के साथ साथ आहिस्ता आहिस्ता वो भी रिवील करें। हमारे यूथ के लिए, हमारे नौजवानों के लिए, जिनके एज कैटेगरीज लाइक अराउंड 14-15 से लेकर आप उनको 30s अर्ली 30s में रखते हैं, उनके लिए भी कोई ख़ास चीज़ मौजूद नहीं है। हमने कोशिश की है कि इंशाल्लाह आइंदा आने वो जो जब हम आगे अपना मोमेंटम पकड़ेंगे तो वो चीज़ें सामने आना शुरू हो जाएंगी, वो भी है। फिर हमने कोशिश की कि ड्रामास की कैटेगरी तो है, डॉक्यूमेंट्रीज़ की कोशिश की। पाकिस्तान के बारे में लोगों को नहीं मालूम जितना जानना चाहिए। हमें शायद स्विट्ज़रलैंड के बारे में ज़्यादा पता होता है, हाँ, लेकिन पाकिस्तान को पाकिस्तान अपना के नहीं बारे में पता। के बारे में नहीं पता। अब एक लोकल टूरिज्म डेवलपर, उसके ऊपर भी हमारा कुछ काम है, बिजनेस डेवलपमेंट के ऊपर, ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म्स के लिए। मतलब कोशिश की कि हमने अगर कहीं कोई शख्स एक फैमिली चैनल अगर कोई देखना चाहे, एक फैमिली में जो बंदे दादा दादी भी होते हैं, बच्चा भी होता है, छोटे भी होते हैं, तो हम इसको यूं एक आइडेंटिफिकेशन करना चाहते हैं कि इसके हवाले से ये नजर आया। ठीक, अफशा मुझे आप ये बताएं कि बीइंग वेरी ऑनेस्ट, आपने दूसरे चैनल्स में भी काम किया, क्या डिफरेंस फील किया? अच्छा, ऐसा है कि फ्रीडम किसी भी क्रिएटिव इंसान के लिए सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है फ्रीडम, कि जो वो करना चाहता है वो उसको बआसानी करने दिया जाए। वो गलत करेगा या आपके दिमाग के मुताबिक नहीं करेगा तो आप उसको ख़त्म कर दें या उसको चेंज कर दें, लेकिन आप उसको करने दें, ये सबसे इम्पॉर्टेंट होता है। तो मुझे यहाँ पे जो सबसे अच्छी चीज़ लगी वो यही थी कि आप जो चाहते हैं, जो आपके दिमाग में है, वो आप कर सकते हैं, बआसानी कर सकते हैं। अच्छा, ये तो बहुत ही मतलब मुझे लग रहा है बहुत ही अजीब सी और मुश्किल सी बात है आजकल के दौर में, जहाँ किसी छोटी सी भी जगह पे मतलब घर में भी कभी कभार ऐसा होता है कि माओ की मर्जी के बगैर आप ग्लास या कोई डेकोरेशन पीस मूव नहीं कर सकते। तो इतने बड़े इदारे ने इनको ये मौका दिया है, बहुत बड़ी बात है। लेकिन इस तरह हैरानी से ना पूछे, हम भी यहीं पर हैं, हमें पता है ये सारी चीजें हो रही हैं कि जो हम चाहते हैं वो हम पूछ लेते हैं। अच्छा अफशा, मैं आपसे चैलेंजेस के बारे में भी पूछूंगी। मैं एक खातून होते हुए आपको एज अ रोल मॉडल देखती हूँ कि आप इतनी सारी चीज़ों में इन्वॉल्व हैं, सुबह से लेके शाम तक आप ऐसे घूम रही होती हैं काम करते हुए, और इतने डिफरेंट काम करी हैं, प्रोडक्शन है, कंटेंट है और होस्टिंग भी है, तो इसको कैसे मैनेज करती हैं? देखिए, मैनेज तो वो काम किया जाता है जिसमें आपका इंटरेस्ट नहीं होता। जिस चीज़ में आपका अपना पर्सनल इंटरेस्ट होता है वो आप मैनेज नहीं कर रहे होते, वो आप कर रहे होते हैं और आपको पता भी नहीं चलता कि वो आप कर रहे हैं, क्योंकि खुशी मिल रही होती है। ऐसा ही आपका काम, अगर आपकी खुशी है तो वो आप करेंगे, वो आप हर तरह से करेंगे। तो मेरा जो काम है वो मेरी खुशी है और मैं उसको इंटरेस्ट लेके करती हूँ, इसलिए मैं उसे मैनेज नहीं करती, मैं बस कर रही होती हूँ। इसलिए आप 24 घंटे इधर फिर के वो कर रही होती है। बिल्कुल ऐसा ही है। सर, मैं आपसे भी चैलेंजेस के बारे में पूछना चाहती हूँ कि इतनी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन को बहुत सारी चीज़ें कभी कभी नहीं हो पाती हैं आपसे उस तरह जिस तरह आपने प्लान की होती हैं, तो उन चीज़ों को कैसे लेके चलते हैं आगे? अगर आपको पता है कि आपको एग्जैक्टली क्या करना है तो उसका मतलब कि आपका टारगेट इतना बड़ा नहीं है। अच्छा, ठीक है, इसका मतलब कि आप वो पहले से कर चुके हुए हैं, तो आपको बड़ा टारगेट रखने के लिए आपको हमेशा ट्रैवल करना पड़ता है गैर मालूम की तरफ, टू द जर्नी टू द अननोन। आपके पास अपनी प्रोफेशनल नॉलेज होती है, प्रोफेशनल स्किल्स होते हैं, प्रोफेशनल कॉम्पिटेंस होती है, और आपके पास रूल्स ऑफ द गेम भी मौजूद होते हैं कि ये काम यूँ होगा, ये काम यूँ होगा। मैं टेक्निकलिटीज़ की बात नहीं कर रहा कि कैमरा यूँ सेट होगा या उसकी MCR की केबल किस तरह से बिछेगी, वो उसके तो फिक्स रूल्स है जो आप नहीं चेंज कर सकते। लेकिन एल्स वाइज टू स्टार्ट समथिंग ऑफ जिसका आप चाहते हैं कि जो इम्पैक्टफुल हो, तो उसके सामने आपके पास एक एंड मंजिल होती है कि हमने यूँ करना है। मिसाल के तौर पे हमारा विजन है कि हम चाहते हैं कि हम एक बेंचमार्क बन जाएं देखने वालों के लिए एंटरटेनमेंट का, लोगों की पहली चॉइस हो जाए। मतलब हम मतलब द पॉइंट इज देयर इज नो यूज टू कम्पीट विद एनी अदर पर्सन। किसी और शख्स के साथ मुकाबला करने की जरूरत भी नहीं है, ना किसी और के साथ। आपको सिर्फ अपनी परफॉर्मेंस पे गौर करना, अपने आप को करना। तो सबसे बेस्ट चैलेंज मुझे नज़र आया वो था, वो है, और वो शायद कुछ अगले वक्त तक रहेगा, कि हमारा जो काम करने वाले लोग हैं उनके दिमाग से लिमिटेशंस या बैरियर्स हटाना। दैट वाज द बिगेस्ट चैलेंज दैट आई सी विद देम। कि हमारे जहन में एक मतलब कुछ लोग हैं जो न्यूज़ में काम करते रहे प्रीवियसली,
वो न्यूज़ पे ही लिमिटेड है। हाँ हमने एक नहीं अपने सर, के लिए हिसार बांधा। हमने अपना मेंटल बैरियर क्रिएट कर रखा है। जो लोग मॉर्निंग शोज करते कहते सर मुझे तो मॉर्निंग शोज ही होंगे, मैं तो डॉक्यूमेंट्रीज नहीं कर सकती या नहीं करना चाहती, ठीक है। तो हमारे पास ये जो लिमिटेशन ऑफ मेंटल बैरियर, हमारे जहन की रुकावट है, वो सबसे बड़ा, वो दूर हो जाए फिर कुछ भी मुमकिन है, मुमकिनात की दुनिया खुल जाती है। तो मुझे सबसे बड़ा जो चैलेंज लगता है, अगर आप किसी शख्स से पहली मुलाकात कर रहे हो और जब मुझे उसको देखना है कि उसको अपनी टीम में लेकर आना है, मैं देखता हूँ, पहले असेस करता हूँ कि इसका मेंटल बैरियर कितना हार्ड है और मुझे कितनी मेहनत लग सकती है। लगता है कि यार अगर मेहनत होती भी रही और मेंटल बैरियर शायद नहीं दूर हो पाएगा, तो फिर मैं कोशिश करता हूँ कि हम उसको अपने टीम में अपने साथ ऐड ऑन ना करें। दिस इज़ द बिगेस्ट चैलेंज दैट वी। और दूसरी बात है, अगर द अदर थिंग इज़ लोगों में बेहतरी की ख्वाहिश पैदा करना इज़ द सेकंड बिगेस्ट चैलेंज जो मुझे नज़र आता है। हम औसत मेंटालिटी पे काम करने के अपने आप को आदी कर चुके हैं। ये तो हमारे अवाम ही बताएंगे, लोग देखने वाले बताएंगे हम कितना कुछ कर सके, और ये सफ़र आगाज़ है इसका। लेकिन जो पहली बात हमें ये लगी है या हमें महसूस हुई है कि हम मीडियोक्रिटी स्टेट ऑफ माइंड से काम करने वाले लोग, हम एक्सेलेंस की तरफ आमादा नहीं है। आपने देखा अक्सर गुजारा करो, मिट्टी पाओ, छड्डो जी, ठीक है, वाई नॉट एक शूटिंग में दोबारा बेहतर क्यों नहीं हो सकती है। मैं अपने तो आप सबसे पूछता हूँ बार यार यही बेहतर कर सकते थे, दिस वाज द लास्ट थिंग दैट यू कुड डू, इससे कुछ बेहतर नहीं आ सकता। बिल्कुल बिल्कुल, ये आपका तो ये अच्छा सवाल मुसलसल होता है। एक चैलेंज है। तो दूसरा बड़ा चैलेंज था जो है और शायद कुछ अरसे तक रहेगा कि बस इससे बेहतर नहीं हो सकता था। हाँ, मुसलसल बेहतरी, रोज बेहतरी। ये दो चैलेंजेस हैं। ये दोनों चैलेंजेस का ताल्लुक ना मटेरियल के साथ है ना उसके साथ, ये हमारे दिमाग के साथ इधर पड़े। अगर हम इसको हैंडल कर लें तो ठीक। चले जी, टाइम हुआ जाता है हमारे सेगमेंट का, लेकिन सेगमेंट से वापस आके मैं सर से सवाल पूछना चाहती हूँ गुरूर के बारे में। और ये मैं बहुत अरसे से आपसे पूछना चाही थी, लेकिन वक्त की कमी और इतने ज़्यादा मसरूफ़ होते हैं कि मैं नहीं पूछ पाई। तो आज मैं मौके का पूरा फ़ायदा उठाते हुए इनसे पूछूंगी। लेकिन अभी चलते हैं सेगमेंट की तरफ और जल्दी से देख के वापस आएँ। अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आपको पता है कि सफ़र इंसानी ज़िंदगी का हिस्सा है। सफ़र से मुराद उर्दू वाला सफ़र है, अंग्रेज़ी वाला सफ़र बिल्कुल नहीं है। बिकॉज़ अंग्रेज़ी वाला जो सफ़र है उससे खुदा ताला सबको महफूज रखे, लेकिन उर्दू का जो सफ़र है वो ज़िंदगी का हिस्सा है। आपकी, मेरी, हम सब की, हमारे से पहले आने वाले इंसानों की ज़िंदगी का हिस्सा सफ़र रहा है। सफ़र क्या है? आप एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं, और सफ़र के लिए आज के दौर में हम देखते हैं हमारे पास जहाज़ है, बस है, ट्रेन है, गाड़ी है, मोटरसाइकिल है, बाइसिकल है, हमारे पास टांगे हैं, हमारे पास रिक्शाज हैं, हमारे पास इस तरह के बहुत से व्हीकल्स हैं जो एक्चुअली हमें सफ़र में सहूलत देते हैं। और यकीनन ये तमाम जितने मैंने आपको व्हीकल्स गिनवाए, ये हमें सफ़र के लिए जहां मददगार हैं वहां पे हमें हिफाजत से एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाते हैं और बहुत जल्दी से पहुंचाते हैं। लेकिन आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट वो सफ़र का ज़रिया जो इंसानी ज़िंदगी में सबसे पहले आया, और वो था पैदल चलना। आप समझते हैं ना, आज भी हम पैदल चलते हैं एक जगह से दूसरी जगह जाने के लिए। और इंसान ने जब तक ये तमाम सहूलियात दरियाफ्त या ईजाद नहीं की थी जिनमें ये मॉडर्न व्हीकल्स हैं, तब तक इंसान के लिए सफ़र का ज़रिया जो था वो उसके कदम थे, उसके पाँव थे। और यकीनन उसके बाद उसने इस्तेमाल जानवरों का शुरू किया, घोड़े का इस्तेमाल, खच्चर का, ऊंट का, हाथी का, और ये इस्तेमाल हमें इंसानी तारीख़ में मिलते हैं सफ़र के लिए। लेकिन अगर कहा जाए कि इंसानी सफ़र का आगाज़ जो है वो कदमों से हुआ, तो इसमें यकीनन ना कोई मुबालगा है और ना कोई गलती है। आज भी इंसानी बच्चा जो है अपने सफ़र का जब अपने तौर पे आगाज़ करता है तो अपने पाँवों से करता है। इंसानी तारीख़ में सफ़र का आगाज़ इंसान का इंसानी कदमों पर हुआ, इंसानी पाँव पर हुआ। और जब इंसान ने अपने पाँवों के ज़रिए एक जगह से दूसरी जगह जाना शुरू किया तो उसे लगा पाँव जो हैं उसे चोट लगती है, पाँव छिल जाते हैं, पाँव पे आबले पड़ जाते हैं। आबले जो हैं उन्हें ब्लिस्टर्स कहा जाता है, पाँव के छाले जिसे कहते हैं, आबले पड़ जाते हैं, पाँव को तकलीफ़ होती है। पाँव की इस तकलीफ़ को कम करने की ज़रूरत है ताकि हम सफ़र भी ज़्यादा कर सकें और वो सफ़र करने से हमारे पाँव को तकलीफ़ भी ना हो। और यकीनन इस पाँव को तकलीफ़ से बचाने के लिए इंसान
came up with an idea of shoe. Yes, footwear, an idea that actually started changing the world. क्योंकि इंसान ने जब अपने पाँव को फुटवियर पहनाना शुरू किया तो उसको चोट लगना कम हुई, उसकी पाँव की तकलीफ कम हुई और वो ज़्यादा फासला तय करने लगा। और इंसान जब ज़्यादा फासला तय करने लगा तो वो दरियाफ्त में पड़ गया, वो सियाहत में पड़ गया, वो नए नए मकामात ढूंढने में मशगूल हो गया। इसका मतलब है इंसानी सफ़र जो है वो कई वजूहात से होता था और उन वजूहात को हासिल करने में जूता यानी फुटवियर जो है उसकी बड़ी अहमियत थी। सो फुटवियर एन आइडिया दैट एक्चुअली चेंज द वर्ल्ड। इफ़ यू जस्ट इमेजिन फॉर अ सेकेंड कि हमारे हज़ारों साल पुराने आबाओ अजदाद जिन्होंने जूते का इस्तेमाल यानी फुटवियर का इस्तेमाल शुरू किया, अगर वो ना करते तो वो अपने सफ़र को महदूद रखते और सफ़र को महदूद रखते तो अपनी दरियाफ्त महदूद रखते, दरियाफ्त महदूद रखते तो ईजाद महदूद होती, ईजाद महदूद होती तो आज के दौर में हम जो कुछ अपने इर्द गिर्द देखते हैं इसमें से कुछ भी शायद ना होता। सो फुटवियर इज at most important idea that changed the world. Now, when we talk about footwear, so footwear कब से एक्चुअली इंसानी ज़िंदगी में शामिल हुआ, इट्स डिफ़िकल्ट। एंथ्रोपोलॉजिस्ट जो हैं वो किसी एक नतीजे पे तो नहीं पहुंच सके, लेकिन एंथ्रोपोलॉजिस्ट ये समझते हैं कि जूता जो है वो इंसानी तारीख़ में हज़ारों साल पहले से मौजूद है। फॉर एग्ज़ाम्पल हम बहुत ज़्यादा कदीम ज़माने में नहीं जाते, हम रोमन एम्पायर में जाते हैं तो वहाँ पे घास के बने जूते जिन्हें एस्पार्टो शायद कहते थे, एस्पार्टो जो हैं वो मिलते हैं। 2008 में आर्मीनिया में एस्पार्टो यानी घास के बने जूतों के कुछ आसार जो हैं वो ढूंढे गए। और घास के बने जूतों के बाद हमने देखा कि लकड़ी के बने जूते जो हैं वो भी इंसानी ज़िंदगी का हिस्सा रहे। और उसके बाद चमड़े के जूते जो हैं वो बनाए गए। उसके बाद जो है वो पत्ते जो हैं उन्हें जूते के तौर पे इस्तेमाल किया गया और करते करते आज का मॉडर्न फुटवेयर हमारे सामने है। 1560 के लगभग कहा जाता है कि इंग्लैंड में फुटवियर जो है उसको एक ख़ास अंदाज में पेश किया गया और वो ख़ास अंदाज था कि जूते के अंदर ऊंचाई का कॉन्सेप्ट दिया गया, यानी हील लगा दी गई। और हील जो है वो लगाने का मकसद ये था कि इंसान को एम्प्लीफाई किया जाए, यानी उसे लंबा दिखाया जाए, उसे ज़्यादा बारोब बनाया जाए। और हील का इस्तेमाल सबसे पहले ख़वातीन में शुरू हुआ, लेकिन फिर जाके हमने देखा कि मर्दों के जूतों में भी हील का इस्तेमाल होने लगा। और आजकल आप अपने जूते देखते हैं तो उनमें हील का इस्तेमाल होता है। फ्लैट जूते भी मिलते हैं और हील वाले जूते भी मिलते हैं और ख़वातीन जो हैं वो हील वाले जूते भी पहनती हैं। और जूतों के हवाले से ये बात जानना बड़ा ज़रूरी है कि जूते जो हैं वो इंसानी तारीख़ में बड़ेपन या मोतबर होने की निशानी भी समझे जाते थे। इसलिए इंसानी तारीख़ में जितने उमरा होते थे, people who were actually rich, they used to have footwear। और जब इंसानी तारीख़ में जूते के साथ साथ जूते में हील का कॉन्सेप्ट आया तो वो हील वाला जूता नॉर्मली ज़्यादा बड़ी पोजीशंस पे बैठे लोग इस्तेमाल करते थे। मिसाल के तौर पे जजेस हो गए, काजी हो गए, रईस हो गए, बादशाह की महल में बैठे हुए रऊसा हो गए, वो सारे हील वाले जूते पहनने लग गए बिकॉज दैट यूज्ड टू गिव अ सेंस ऑफ एम्प्लीफिकेशन। 6 से 7 इंच वाली हील जो है वो जूतों में उस दौर में जनरली बनाई जाती थी, पहनी जाती थी। लेकिन वो जूते जो थे वो सिर्फ रऊसा पहनते थे, बड़े लोग पहनते थे। और गरीब के पास जूता या तो होता नहीं था और अगर होता था तो वो घास फूस का होता था। और उस जूते को देख के ये तासुर लिया जाता था कि ये गरीब इंसान है या ये माशरे के ऊंचे तबके से इसका ताल्लुक़ है। इट इज़ स्ट्रेंज बट दैट्स व्हाट द फैक्ट इज़ कि जूते को जहाँ इंसान को महफूज रखने के लिए, उसे ठोकर से बचाने के लिए इस कॉन्सेप्ट और आइडिया को लाया गया, लेकिन फिर इस आइडिया को करप्ट किया गया और फिर इस आइडिया को इस्तेमाल किया गया माशरे में बड़े लोग और माशरे में
छोटे लोग, यानी अब कमतरी और बेहतरी जो है इसके दरमियान गैप जो है वो जूते की वजह से आने लग गया। और इसी वजह से अगर आप पुरानी तस्वीर देखें ग़ुलामों की तो वो नंगे पाँव होते थे, आप पुराने काम करने वाले लोगों की तस्वीर देखें तो वो नंगे पाँव होते थे, या वो उस जूते को पहनते थे जो कि बहुत ही सस्ता होता था। और महंगा जूता जो है या अच्छा जूता जो है वो बड़े लोग उम्रा का हिस्सा, उनकी ज़िंदगी का हिस्सा होता था। आज के दौर में यकीनन इंसानी मुआशरा जो है वो सोशली, पॉलिटिकली, इकनॉमिकली बहुत से अदवार से गुज़र के बहुत बेहतर हो चुका है। तो आज भी जूते के कॉन्सेप्ट को देखें तो आज भी पता लगता है कि फ़लाँ कंपनी का जूता अगर साहिब या साहिबा ने पहना है तो ये तो बड़े लोग हैं, और ये जूता पहना है तो उसका मतलब जूते जो है दे आर सो इम्पॉर्टेंट इन लाइफ एंड दे क्रिएट अ डिफरेंस। जब जूतों की हम बात करते हैं तो आज के दौर में जूतों के 2-3 जो हैं वो मकासद हमें नज़र आते हैं, और उन मकासद की बुनियाद पे हम कहते हैं कि 2-3 किस्म के जूते आज जो हैं वो बनाए जाते हैं, मैन्युफैक्चर किए जाते हैं। मिसाल के तौर पे एथलेटिक शूज़, ये एक टाइप है फुटवियर की जिन्हें एथलेटिक्स के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यानी जो खिलाड़ी इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो एथलीट्स भागने वाले हों या मुख्तलिफ स्पोर्ट्स खेलने वाले हों। सो एथलेटिक फुटवियर इज़ अ डिफरेंट टाइप एंड डिफरेंट कैटेगरी ऑफ फुटवियर। फिर हम देखते हैं कि देयर आर ड्रेस फुटवियर और ड्रेस शूज़, ये एक सेपरेट कैटेगरी है जूतों की जिनको मैन्युफैक्चर किया जाता है और बनाया जाता है। देन देयर इज़ अ कैटेगरी ऑफ शूज़ दैट इज़ ऑर्थोपेडिक। ऑर्थोपेडिक जूते वो जूते होते हैं जो इंसानी सेहत और इंसानी जो फिजियोलॉजी है उसको सामने रख के बनाए जाते हैं ताकि इंसान जो है वो अपने आप को तरोताज़ा और बेहतर महसूस करे। आपने शायद कुछ इश्तिहारात देखे हों जिनमें जूता और जूतों के ऊपर बने हुए निशानों को कहा जाता है कि पाँव का ये हिस्सा जो है जिस्म के मैदे पे असरअंदाज होता है, पाँव का तलवे का फ़लाँ हिस्सा जब उस पर प्रेशर पड़ता है तो उससे लबलबा बेहतर होता है। तो वो जो प्रेशर जूते होते हैं जिन्हें बेसिकली ऑर्थोपेडिक शूज़ की कैटेगरी में काउंट किया जाता है वो इंसानी सेहत के लिए होते हैं। सो एथलेटिक शूज़, ड्रेस शूज़, ऑर्थोपेडिक और बूट्स जो हैं दे आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ फुटवियर। आज मैंने आपको फुटवियर का जिक्र सिर्फ इसलिए किया है बिकॉज अगर फुटवियर ना होता तो शायद मैं भी यहाँ पे वॉक करता हुआ आसानी से आपसे मुखातिब ना हो सकता। फुटवियर, एन आइडिया दैट ओपन्ड अप अ न्यू वर्ल्ड टू अस। आज तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, खुदा हाफिज़। एक और सुबह में आपको खुशामदीद कहेंगे। हसन भाई, लोहे दिल के ऊपर अब बात करते हैं। लोहे दिल प्रोजेक्ट आपने क्यों सोचा? क्योंकि इसमें सबसे बड़ा एक जो सवाल है, जिस तरीके से हलीमा ने जिक्र किया कि ये आम लोगों के लिए नहीं है, ख़ास लोगों के लिए, तो इसकी भी ज़रा कोई तस्हीह कर दें। और गौर व फिक्र करने वाले लोगों के लिए, ठीक है, तो एक बंदा जो गौर व फिक्र नहीं कर रहा उसको इस जानिब राग़िब कैसे करें? पहली बात तो ये हलीमा ने कहा, हलीमा इस बात का जवाब दे सकती है कि इसने बात क्यों की है, क्योंकि किसी तीसरे शख्स, मतलब आपकी जवाब का मैंने कि आपने ये बात क्यों की। लेकिन लोहे दिल सबके लिए, आम के लिए, मसलन देखिए कुरान का खिताब जो है वो अक्ल आमा से है, ठीक है, और हाइपरजीनेसिस की बात नहीं है एक, और अक्ल आमा से मुराद है वेरी वेरी कॉमन सेंस, बेसिक लेवल की, बुनियादी लेवल की। मसलन आप कमरे में दाखिल हुए, पंखा चल रहा था और चलते थे बंद हो रहा, इसका मतलब है कि या तो कोई शख्स 2 मिनट पहले उठ के गया है या अभी बिजली चली गई है। तो बिल्कुल बेसिक सेंस। सिगरेट एस्ट्रे में जल रहा है, आप कमरे में दाखिल हुए, अच्छा कोई सिगरेट पी रहा था, इस बुनियादी तर्ज की कॉमन सेंस है जो अल्लाह ने तमाम इंसानों को अता की हुई है। लेकिन हम उसके ऊपर फिक्र, हम अपने वक्त ही निकाल पा रहे हो तो उसको सोचने के, समझ तफक्कुर के लिए, तो वो इन्विटेशन अल्लाह ने सबको दिया हुआ। मेरे ख्याल में कोई ऐसा शख्स नहीं है कुरान पाक में जिसको अल्लाह ने कहा थोड़ा गौर कर लो, थोड़ा सोच लो, थोड़ा समझ लो। तो पहली बात है कि कोई भी शख्स जो थोड़ा सा ही अपने आप को बेहतर बनाना चाहता है, हमारा टॉपिक उसको एड्रेस करता है, नंबर 1 पहली बात। और दूसरा ये कि लोहे दिल का ये सफ़र, ये जर्नी
کبھی آپ تنہائی میں سوچتے ہیں, اور ڈیورنگ مائی کنسلٹنگ ورک میں بہت ایکٹیولی رہا ہوں. آپ نے پہلا سوال پوچھا کہ کس میں, تو ٹریننگز اینڈ ڈیولپمنٹ میں بہت زیادہ کثرت سے کام کیا. تو مجھے لگا کہ کچھ میسیجز ایسے تھے, کسی آرگنائزیشن میں جاتے ہیں تو وہاں پہ ایک پرٹیکولر سیٹ آف ٹریننگز ہوتا ہے کہ ہم نے اس بات پہ لیڈرشپ پہ بات کرنی اس پہ, لیکن مجھے لگا کہ گراؤنڈ ورک ایبسنٹ ہے. وہ باتیں جو ان کو بہت پہلے سے پتہ ہونی چاہیے تھی, وہ ہماری قوم میں یکسر ایبسنٹ ہے, اور ابھی بھی اسٹل ایبسنٹ ہیں. میں ایبسنٹ ہے کی بات کر رہا ہوں. ہم لوگ بات کرتے ہیں بڑے مشکل قسم کے گمکری ورڈز کی, کہ کارپوریٹ گورننس پہ بات کر لی جائے, اس کی بات کر لی جائے, لیزونس پہ بات کی جائے, بلڈنگ ایکسلنٹ کمیونیکیشن نیٹ ورک پہ بات کی جائے, لیکن جو بنیاد ہے اس کو تو ہم نے خالی چھوڑ دیا. تو یا تو یہ تھا کہ ہم, تو ایک تو یہ بات تھی. دوسری ہے کہ مجھے اس میں ایک ذاتی کمی محسوس ہوئی کہ اللہ کی بڑی برکت, بڑی رحمت ہوتی ہے کہ اگر آپ کو کوئی مینٹور, کوئی گرو, کوئی مرشد, کوئی ہاتھ پکڑنے والا مل جائے. I had when I needed them, میرے والد صاحب بہت جلدی فوت ہو چکے تھے, تو ایک لیڈرشپ تھی جو میں فیل ایبسنٹ کرتا تھا. ہو سکتا ہے ان کی موجودگی میں شاید اس کی کمی محسوس نہ ہوتی, لیکن ڈیورنگ دیٹ جرنی مجھے فیل ہوا کہ یار کئی جگہ آپ کو بیٹھ کے ٹامک ٹوئیاں مارنی پڑتی ہیں بیٹھ کے, آپ کو there's no one to guide you, اور پھر آپ تکلیف میں مبتلا رہ کے آخر میں سے پوچھتے ہیں, وہ آتی ہے مدد وہاں سے. تو دو آپشنس تھے, جب آپ جنگل سے گزر رہے ہوں اور آپ نے اس پہ راستہ کاٹ کے بنانا, آپ کو جھاڑیاں بھی خراش آئے گی, آپ کے ہاتھ میں وہ اس کو تلوار سی بھی ہوتی ہے اس کو راستہ بنانے والی, تو آپ پیچھے مڑ کے آنے والوں کو کہتے ہیں یار ادھر سے آ جاؤ. تو لوہے دل ایک آواز ہے کہ ادھر سے آ جاؤ, شاید تھوڑا سا راستہ آسان ہو جائے. شاید مجھے کسی نے نہیں بتایا تھا, جو چیزیں مجھے لگا کہ شاید دیز آر شیئر ورتھی, اگر مجھے پتہ لگتی آج سے 20 سال پہلے میری زندگی بہت آسان ہو چکی ہوتی. تو شاید مجھے لگتا ہے کہ دس از اے وائس کہ ادھر سے آ جاؤ. ون تھنگ. تیسری بات یہ کہ جو باتیں ہم بہت پرسنل سمجھتے ہیں کہ یار یہ تو صرف میرے ساتھ ہی ایسا ہو رہا ہے, جب آپ کسی سے بات کریں گے وہ کہے گا نہیں میرے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا. جب آپ آڈینس کو اکٹھا کر کے پوچھیں گے ایسا کس کے ساتھ گزرا ہے, واردات قلب, تو سب ہاتھ کھڑا کریں گے. 10 میں سے 8 بندے کہیں گے نہیں یار کسی نہ کسی موقع پہ آپ گون تھرو دا سیم پین. اس کی نوعیت, اس کی انٹینسٹی لیول ڈفرینٹ ہے, لیکن تکلیف کہیں نہ کہیں سے ہوئی. ہر کسی نے اپنے پیروں کو دفنایا ہوا ہے. ہر کسی کے ساتھ کچھ عرصے بعد یا ہو چکا ہے یا ہوگا کہ اس کو اپنے والدین کو دنیا سے خدا حافظ کہنا پڑے گا, ہوگا. ہر کسی کو کوئی نہ کوئی محبت میں دل بھی ٹوٹے گا. کبھی کسی بچے کی بیماری دیکھنی پڑے گی. جاب سے ریفیوزز آئیں گے. تو there's no one to ہمیں یہ نہیں بتایا جا. اب یہ سمجھ لیے کہ ہمیں ایموشنل اسکولنگ کی ضرورت ہے پورے پاکستان کو. تو ہم نے سوچا کہ یار سب سے پہلے تو اپنی ایموشنل اسکولنگ کرو, اور اگر ہو جاتی ہے. جس طرح ہم بہت دفعہ بات کرتے ہیں کہ ہاں کہ ہم جب کہیں جاتے ہیں کسی کے انتقال پہ, تو ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہا ہوتا کہ ہم کیسے اپنی کنڈولنسز پیش کریں اور کیسے ان سے کمیونیکیٹ کریں کہ ہمیں بہت برا لگ رہا ہے, ہمیں وہ کہنا ہی نہیں, لفظ ہی نہیں آ رہے ہوتے. تو ان چیزوں کی شاید ہمارے معاشرے میں بہت کمی رہتی ہے. کسی کی طلاق ہو جائے تو وہاں پر ریئیکشن کا نہیں پتا, کوئی آپ کو تھپڑ مار جائے تو آپ نے جواب میں کیا کرنا ہے اس چیز کا نہیں پتا. آپ کو پتا کہ یہ بڑی وہ ہے بے ادبی ہے کہ آپ کسی کو کوئی شخص اپنی بیماری بتائے اس کو فوراً علاج پیش کر دیں. یہ تہذیب کے خلاف ہے کہ میں بیمار ہوں تو میں نے یہ دوائی لی تھی. تو آپ کوئی شخص کوئی ڈیورس ہو جب کہتے ہیں یار جب میرے ساتھ ایسا ہوا تھا نا میں نے یہ کام کیا, تو یہ کام کرو. تو ہم اپنے سولوشنز, تو یہ وہ سب باتیں جو شاید ہمیں نہیں بتائی گئیں یا تھوڑی سی, اور اگر ہم نے, اور آپ بہت بچپن کے جگری دوستوں کے ساتھ تو یہ بات کہہ سکتے ہیں کہ یار جب میرے ساتھ ایسا اینڈ ہوا تھا تو تمہارے ساتھ بھی ہو جائے گا, تو فکر نہیں کرنا. لیکن ان جنرلی عمومی طور پہ بہت سی ہمیں رہنمائی کی ضرورت ہے, چھوٹی خوبصورت باتوں کی. بنیاد بھی وہیں سے بنے گی. تو لوہے دل ایک ایسا ہی صفحہ, لوح کہتے ہیں تختی کو, اور دل کی تختی سب نے ایک اللہ نے ایک رکھی ہے. ہم اس کو پڑھتے ہی نہیں ہیں, ہم اس کی تحریر کو کبھی پڑھتے نہیں ہیں. نزول سب پہ, شاید کی مکھی پہ وہی اترتی ہے نا جی, بالکل ٹھیک ہے. تو انسان پہ بھی القاء ہوتا ہے, الہام ہوتا ہے. خیر اس طرح سے جو پیغمبر والی وہی وہ تو اس کا اختتام ہو چکا, لیکن اللہ نے اپنی مخلوق پہ رحمت کے دروازے تو کھولے ہوئے ہیں. بالکل. تو ہم اس تحریر کو پڑھتے ہی نہیں, کبھی زحمت ہی نہیں کرتے. تو اس کی ٹارگٹ آڈینس مطلب کہ تمام لوگ ہیں جو دیکھنا چاہے, جو اپنے دل کی تختی کو پڑھنا چاہے. اسی لیے میں نے کہا تھا کہ یہ ان لوگوں کے لیے جو فکر کریں, سوچیں. تو دعوت تو سب کے لیے ہے. دعوت تو سب کے لیے, دعوت تو سب کے لیے. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز, چلیں افشا جی افشا کی طرف میں آنا چاہوں گی. کوئی بات نہیں, حسن صاحب سے پوچھ لیں وہ والی بات بھی. آپ ان ٹیکنیکلٹیز کو سمجھتی ہیں. جی بالکل. اچھا مجھے بتائیں کہ جب پروڈیوسر سے ہوسٹ تک کا آپ نے سفر کیا تو یہی ٹاپک, یہی پروگرام چوز کرنے کے پیچھے
کیا وجہ تھی؟ کچھ اور بھی کر سکتے تھے کیونکہ ظاہر ہے آپ مارننگ شو سے کافی ایسے سے ریلیٹڈ ہیں تو لائیولی سا یہ تو شو ہوتا ہے, تو آپ نے اتنے اسٹرانگ اور اتنے سنجیدہ ٹاپک کو ہی چوز کیا, اس کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ اچھا فرینکلی اسپیکنگ میں نے جب سے میڈیا جوائن کیا ہے مجھے سب سے پہلی آفر ہمیشہ ہوسٹنگ کی ہوتی ہے. اچھا. جبکہ مجھے کبھی بھی ہوسٹنگ میں کوئی دلچسپی نہیں رہی, مجھے آن کیمرہ کام کرنے میں کبھی کوئی دلچسپی نہیں رہی. لیکن جب میرے سامنے یہ پلان ہو رہا تھا بیسیکلی یہ آئیڈیا, تو حسن صاحب کے ساتھ جو ہمارے سینئر تھے ڈسکس کر رہے تھے آپس میں کہ بھائی ان کے ساتھ کوئی فیمیل ہوسٹ ہونی چاہیے, اور میں بھی اس ڈسکشن میں بس بیٹھی سن رہی تھی یہ بات. تو اب میں نے کہا یہ کیا پروگرام ہے, مجھے تھوڑا سا اس کے بارے میں بتائیں. تو انہوں نے بتایا کہ بھائی یہ ہے اس طرح کا پروگرام ہے اور بڑی اسٹرانگ بڑی سالڈ قسم کی اس میں ڈسکشن ہونی ہے, اور یہ ہیں حسن صاحب ہیں, اور ان کا پھر اورا آپ کو دیکھ کے پتہ چل جاتا ہے کہ نہیں سم تھنگ اسپیشل, کچھ خاص, ہر بندہ جو ہے وہ اس کو نہیں کیٹر کر سکتا. تو پتہ نہیں کہاں سے میرے مائنڈ میں آیا کہ اوکے فائن لیٹ می ڈو, میں موک کر کے دیکھتی ہوں. اور سب مجھے یوں دیکھ رہے تھے, ہاں افشا ریئلی. اور پتہ نہیں کہاں سے میرے مائنڈ میں آیا کہ نہیں میں کر سکتی ہوں, میں دیکھ لیتی ہوں کر کے, اگر میں نے نہ اچھا کیا تو آپ مجھے بتا دینا. تو جو اس پروگرام کے پروڈیوسر ہیں شرف زیدی, انہوں نے مجھے کہا اوکے فائن افشا آپ ضرور کریں. میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے, دیٹ مینس کہ میں کر سکتی ہوں. اور میں نے حسن صاحب کے ساتھ ایک موک ریکارڈ کروایا, اور جب وہ موک کمپلیٹ ہو گیا وداؤٹ اینی ری ٹیک, مجھے ایسا نہیں لگا کہ میں نے ان سے کچھ پوچھا ہے اور انہوں نے مجھے کچھ بتایا ہے. مطلب بات ہو رہی تھی اور یہ بتا رہے تھے, جس طرح یہ آنسرنگ کرتے ہیں اپنے, جب آپ لوگ پروگرام دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو زیادہ اچھی طرح پتہ چلے گا. تو جب موک ختم ہو گیا تو شرف زیدی جو ہمارے پروڈیوسر ہیں وہ آئے, میں نے کہا افشا آر یو سیریس, آپ نے پہلی دفعہ کیمرہ فیس کیا ہے؟ ریئلی؟ میں نے کہا ہاں میں نے پہلی دفعہ کیمرہ فیس کیا. تو میں نے کہا ویری گڈ. اور اس ٹائم سے میرا جو مورل تھا نا وہ یہاں سے یہاں چلا گیا کہ اچھا جی مسئلے والی بات ہی کوئی نہیں, اب تو ہو جائے گا. ایگزیکیوشن میں کسی قسم کا کوئی پرابلم نہیں آیا؟ بالکل بھی ایگزیکیوشن میں کوئی ایشو نہیں آیا. لیکن نجم جب میری سیٹنگز ہوئی حسن صاحب کے ساتھ اور انہوں نے جب مجھے ٹاپک بتائے, اس ٹائم میرے دماغ کی بتی جلی کہ ایکسکیوز می افشا یہ اتنا آسان کام نہیں ہے, اور آپ کو پریپیئر بھی ہونا پڑے گا اور آپ کو پڑھنا بھی پڑے گا. پڑھنے پڑھانے میں مجھے ویسے بھی تھوڑا بہت انٹرسٹ ہے, میں لکھتی بھی ہوں, میں نے ایک ڈرامہ کا اسکرپٹ بھی لکھا تھا, میں پوئٹری بھی کرتی ہوں, مجھے انٹرسٹ ہے ان چیزوں میں. لیکن جو ٹاپکس حسن صاحب مجھے بتاتے تھے پھر میں ان پہ بہت ڈیپ ڈاؤن جا کے سوچا کرتی تھی, میں شعر یاد کرتی تھی جو کہ حسن صاحب کو بھی پتہ ہے, اور میں کافی پریپریشن کرتی تھی. اس میں مجھے کوئی قباحت نہیں بتانے میں, یہ اتنا آسان کام نہیں ہے. جو ٹاپکس ہم لوگ اس پروگرام میں ڈسکس کریں گے وہ موضوعات بہت عام ہیں لیکن وہ بہت مشکل ہیں. تو حسن صاحب کے لیے تو وہ بہت ہی آسان تھا, اور وہ جس طرح بول رہے ہوتے تھے وہ بہت ہی فلبدی ہوتا تھا, لیکن وہ میری طرف سے فلبدی نہیں ہوتا تھا. چلیں سیگمنٹ کی طرف ہم لوگ بڑھتے ہیں. آپ نے شعر و شاعری کا ذکر کیا, تو حسن بھائی خود پنجابی میں, اردو میں اور انگلش میں پوئٹری کر چکے ہیں, اور اس کے علاوہ بکس بھی موجود ہیں, تو اس حوالے سے بھی کچھ بات ہوگی. لیکن بڑھتے ہیں سیگمنٹ کی طرف, واپس آئیں گے, کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیں.
آئے روز آپ ایسے واقعات دیکھتے اور سنتے ہوں گے, کہیں گاڑی چھن گئی تو کہیں موبائل اور کہیں تو جان بھی گئی. پر ایسے واقعات میں کہیں نہ کہیں ہماری غفلت ضرور ہوتی ہے. ہم جانے انجانے میں ایسے غافل ہو جاتے ہیں کہ ہمیں آس پاس سے کون دیکھ رہا اور کون فالو کر رہا اس بات کا اندازہ ہی نہیں ہوتا, اور اسی بات کا فائدہ اٹھا جاتے ہیں لوگ. میں ہوں شیہان آکاش, آپ کا سیلف ڈیفense ٹرینر, اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈونٹ بیکم اے وکٹم, فائٹ بیک سیلف ڈیفense سیریز. آپ نے جو سٹوری دیکھی اس میں ہوا کیا, ایک خاتون جو کہ اپنی موبائل کال پر بزی تھی اور مسلسل وہ فون کال پر اس طرح سے بزی رہی, اسے اندازہ ہی نہیں ہوا کہ ایک شخص اسے کس طرح سے فالو کر رہا ہے, دیکھ رہا ہے اور اندازہ لگا رہا ہے کہ وہ اپنے فون کال پر بزی ہے. اسی چیز کا اس نے فائدہ اٹھایا, اس کے قریب آیا, قریب آ کے اس نے آس پاس کے لوگوں کا جائزہ لیا اور پھر وہ گاڑی کی طرف بڑھا. گاڑی کی طرف جب بڑھا اس نے ونڈو لاک کی. پہلی غلطی اس خاتون کی کہ اس نے ونڈو ایک انجان شخص کو نیچے کر دی, اور اس کے بعد ہوا کیا, وہ اپنے موبائل اور بیگ سے ہاتھ دھو بیٹھی. اگر ایسی سچویشن میں آپ کو سیلف ڈیفenس آتا ہوتا تو کیا کچھ کیا جا سکتا تھا, آئیں دیکھتے ہیں. جی, تو آپ نے دیکھا کس مہارت سے اس خاتون نے پہلے اس کو باتوں میں الجھایا اور یہ کہا کہ مجھے مارو مت, میں موبائل دے دیتی ہوں, بیگ دے دیتی ہوں, یا اس طرح کی کوئی بھی بات کی ہوگی. اور اس سے جب اس کو یقین ہو گیا, جب اس کو اس بات کا یقین ہو گیا کہ وہ پوری طرح سے مطمئن ہو گیا ہے کہ یہ خاتون ڈر چکی ہے, تو اسی بات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس نے اس کے ہاتھ میں سے گن کو نکال لیا. کیا ایسی سچویشن میں واقعی میں گن نکال لی جا سکتی ہے؟ کس طرح سے اس نے یہ چیزیں کی, آئیں میں آپ کو بتاتا ہوں. میرے ساتھ دو والنٹیئر موجود ہیں, نجمہ اور ذیشان, کہ جن کے ساتھ آج ہم ٹریننگ کریں گے اور آپ کو ایسی سچویشن کے اندر بتائیں گے کہ اگر کوئی گن لے کے آپ کے سامنے آ جاتا ہے تو آپ کس طرح سے اپنا دفاع کر سکتے ہیں. ذیشان اینڈ نجمہ, پلیز آپ لوگ یہاں آ جائیں. سب سے پہلے ذیشان, آپ گن رکھیں گے میرے اوپر. ناظرین, میں آپ کو بتاتا چلوں کہ نجمہ اور ذیشان ابھی ڈیمونسٹریٹ کر کے دکھائیں گے, لیکن ایک سچویشن ہم کریٹ کر رہے ہیں. پہلے سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں اس گاڑی والی سچویشن کی کہ اس کے اندر کچھ ہوا یوں کہ وہ جو شخص تھا اس طرح سے وہ ونڈو کے پاس کھڑا ہو گیا, اور یہ خاتون غالباً یوں تھی. اگر ہم ڈائریکشن چینج کریں تاکہ آپ لوگوں کو آسانی ہو, یوں اس نے گن رکھی اور وہ یوں تھی, ٹھیک ہے, اور گن اس کی یوں تھی. اس نے اس کو باتوں میں الجھایا. الجھانے کے بعد اس نے دیکھا, اب جیسے یہ مجھ سے چیز مانگ رہے ہوئے, ذیشان آپ کچھ مانگیں مجھ سے, موبائل مانگ رہی ہیں, جو بھی چیز مانگ رہے ہیں, اس نے باتوں میں لگایا. باتوں میں لگانے کے بعد جب انہیں اس بات کا یقین ہو گیا تو سب سے پہلے جو گن کی ڈینجرس چیز ہے وہ کیا ہے, یہ چھوڑیے گا ذیشان, یہ جو آپ کی نالی ہے جہاں سے بلٹ نکلتی ہے, یہ ڈینجرس چیز ہے. اس کے اس رینج میں اگر آپ ہیں تو آپ کو ڈر ہے یقیناً کہ گولی لگ سکتی ہے, لیکن اگر آپ اس کی رینج میں سے آؤٹ ہو جاتے ہیں تو پھر آپ سیف ہیں. اس نے کیا کیا, دیکھتے ہوئے اس بات کا اندازہ لگاتے ہوئے خود کو تھوڑا سا گن سے دور کیا کہ میں بیگ دے دیتی ہوں یا موبائل دے دیتی ہوں, اور ساتھ ہی اس نے یہ ہاتھ یہاں پر رکھا اور دوسرے ہاتھ کو یہاں پر اس طرح سے مارا اور نکال لیا. اب اس میں سے ہوا کیا کہ یہ جو بلٹ والی سائڈ ہے جہاں سے گن آپ کی طرف مڑ سکتی تھی, سب سے پہلے تو اس نے اس کو ہولڈ کیا, ٹھیک ہے, تاکہ یہ زور بھی لگائیں تو یہ آپ کی طرف مڑے نہ, اور اس کے بعد باہر کی طرف اسے موو کیا کہ میں اس سچویشن میں سے آؤٹ ہوں, اور دوسرے ہاتھ کا استعمال کرتے ہوئے اس نے اس طرح سے گن کو نکال لیا. اب اس کے اندر یہ سچویشن بھی ہو سکتی تھی کہ آپ اگر گاڑی کے اندر موجود ہیں اور یہاں پہ ہیں تو آپ جب پیچھے ہو گئے تو پیچھے ہونے کے بعد آپ گاڑی کے دروازے کے اوپر بھی ہاتھ مار سکتے ہیں, جس طرح سے یہ میں نے ابھی ہاتھ مارا تو یہ یوں نکل جائے گی, اور آپ جو ہے اس کو اس طرح سے بھی کر سکتے ہیں. اب ہم سچویشن چینج کرتے ہیں, ذیشان یہاں آئیے گا, سچویشن چینج کرتے ہیں. فار ایگزامپل آپ کے سامنے کوئی آ گیا ہے اور اس نے آپ کو گن یوں آپ کے اوپر رکھ دی اور آپ سے چیزیں مانگا. سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ آپ کی جان سے قیمتی دنیا میں کوئی چیز نہیں ہے. یہ چیز آپ نے تب استعمال کرنی ہے جب آپ کو یہ محسوس ہو جائے کہ آپ کی عزت کی بات ہے یا آپ کی جان چلی جائے گی, تو تب آپ اس چیز کا استعمال کیجئے, ورنہ یہ چیز استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے.
اس طرح سے گن ہے. اب گن کی تو اگر ہم رینج میں ہیں تو تب تو سیلف ڈیفنس کیا جا سکتا ہے, اور اگر ہم گن کی رینج سے دور ہیں, اتنے ڈسٹینس پہ ہیں, تو پھر تو ڈیفینیٹلی اس کا کوئی سیلف ڈیفنس نہیں ہے اور ہم اس کو نہیں پکڑ سکتے. اس کے لیے یا تو وہ آپ کے قریب آئے گا یا آپ اس کے قریب ہیں, کلوز شاٹ ہے تو اس کے اوپر چانس ہے کہ آپ بچ سکتے ہیں اور اپنے آپ کو ایسی سچویشن میں سے نکال سکتے ہیں. اب ایسی سچویشن میں ہم کریں گے کیا کہ یہ مجھ سے کوئی چیز مانگ رہے ہیں, ٹھیک ہے, انہوں نے کوئی چیز مانگی, میں نے ہاتھ اوپر کیے, یا میں ہاتھ اوپر کرتے ہوئے میں نے یوں دونوں ہاتھوں کا استعمال کرتے ہوئے گن کو ہاتھ سے ان کی نکال لیا. اب اس میں ہوا کیا, میں آپ کو سلو بتاتا ہوں کہ میں نے سب سے پہلے اپنے آپ کو تھوڑا سا سائڈ پہ کیا, بلٹ کی رینج میں سے میں باہر ہوں, دوسرا ہاتھ میرا یہاں پہ آیا, اور یہ والا ہاتھ جو ہے یہ میں کلائی کے اوپر ہٹ کر رہا ہوں, اور اس کو میں بائی کی طرف پش کر رہا ہوں, اس کو اندر کی طرف یوں یہ نکل رہا ہے. میں چاہوں گا کہ یہ دونوں آپ کے ساتھ ڈیمو کریں. نجمہ آپ سیکھیں جو چیز میں نے بتائی, اور ہم اپنے ناظرین کو بھی بتائیں کہ کس طرح سے آپ گھر بیٹھے یہ سیلف ڈیفنس کے موو جو ہیں سیکھ سکتے ہیں. اچھا, اب یہ ایک سچویشن ہو گئی ہے, نجمہ کے اوپر گن رکھ دیا آپ نے, یس, اور آپ مانگ رہے ہیں ان سے چیز, آپ تھوڑا سا ان سے بات کرنے کی کوشش کریں گی, ہاتھ اوپر کریں, ٹھیک ہے, ہینڈز اپ کریں گی, آپ بات کرنے کی کوشش کریں گی, اور جو موو میں نے بتایا اس کو کرنے کی کوشش کریں آپ. اوکے, ویری گڈ, بہت اچھا موو. اگر آپ کو اس چیز کی پریکٹس نہیں ہے تو آپ کیا کریں گے, ہو سکتا ہے کہ مس کر جائیں. ایسے نہیں ہے کہ آپ ایک دفعہ یہ موو دیکھیں اور سیکھ جائیں, آپ نے یہ موو دیکھ کے اس کی بار بار پریکٹس کرنی ہے. جب آپ اس کی پریکٹس کریں گے تو تب یہ مووز آپ سیکھ پائیں گے. ذیشان, آپ دوبارہ ٹرائی کریں گے. اوکے, نائس. اوکے, اب ہم سچویشن چینج کرتے ہیں. اب آپ دونوں ہاتھوں سے پکڑ کے گن رکھیں. پہلے تو ہاتھ تھا ایک, تو ہم نے کیا کیا, ایک ہاتھ تھا تو اس کے اندر تو ہم نے یہاں سے چھڑا لیا. اب اگر ہاتھ ہو جاتے ہیں دو تو پھر تو یہ موو نہیں ہو سکتا, اس کی گرپ ہو گئی ہے ٹائٹ. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کس طرح سے ٹائٹ ہو گئی ہے. ایسی سچویشن میں ہم کیا کرتے ہیں, ایسی سچویشن میں ہینڈز اپ کرتے ہوئے اسی طرح سے گن کی رینج میں سے باہر ہوں گے, دونوں ہاتھوں سے پکڑا, اس کو یہ کھینچیں گے تاکہ یہ جو نوزل والی سائڈ ہے اس کی جہاں سے بلٹ نکلتی ہے اسی کی طرف جائے, اور اس کو پھر میں اپنی طرف سے کھینچوں گا, اور یہ اوکے, یس, ٹھیک ہے. نہیں, آپ نے سامنے والا کرنا, یہ دونوں ہاتھوں والا, اس میں آپ اوپر لے کے جائیں گے, پکڑیں گے اور نیچے لے کے آئیں گے, ٹھیک ہے. سب سے پہلے آپ نے ہاتھوں کو لانا ہے, گن کو پکڑیں, اوپر کریں اور نیچے کی طرف پش کریں, یس, اور نکال لیں, یس, ویری گڈ. اچھا, اب اس کے اندر ہم سچویشن تیسری پہ جاتے ہیں. اب اگر گن آپ کی یوں کوئی سائڈ سے ایسے رکھ دیں تو پھر آپ کیا کریں گے, یس, اوکے, یس, ویری گڈ, پیچھے ہوں گے ہم, اور ویری گڈ, نائس. اچھا, اب نجمہ اس کے اندر کیا کر رہی ہیں, یہ گن آ گئی, میں ہینڈز اپ کر رہا ہوں اور میں اسی طرح سے بات کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. اب یہ یاد رکھیے کہ یہ بہت کلوز شاٹ ہے, اس کے اندر آپ کو حاضر دماغی چاہیے, اور یہ ود ان سیکنڈ آپ نے موو کرنا ہے. میں دیکھ رہا ہوں, میں بات کر رہا ہوں, میں ساتھ ساتھ دیکھ رہا ہوں کہ وہ کیا مسلسل میری طرف دیکھ رہے ہیں یا ان کی نظر مجھ سے ہٹ رہی ہے. میں اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہوئے سب سے پہلے تو بلٹ کی رینج میں سے باہر ہوا, ٹھیک ہے. اس کے بعد میں نے یہ پکڑ لیا, یا میں نے اس ہاتھ سے پکڑ لیا, جس بھی ہاتھ سے میں پکڑنا چاہوں تاکہ یہ میری طرف نہ مڑے, یہ کر لیا, اور دوسرے ہاتھ کا میں یہ استعمال کرتے ہوئے اس طرح سے اس کو میں نے سائڈ سے نکال لیا. اوکے, شروع سے آتے ہیں پہلے موو کے اوپر. فرسٹ موو ہم نے جو کیا وہ یہ ہے, ہاتھ ہم نے اوپر کیے, اوکے. سیکنڈ, دونوں ہاتھوں سے, دونوں ہاتھوں سے, اس کے اندر ہم نے دوبارہ ہینڈز اپ کرتے ہوئے رینج میں سے آؤٹ ہوئے, پکڑا اور نکالا. تھرڈ میں, یس, تھرڈ میں ہم سائڈ پہ گئے, گن کو پکڑا اور ہاتھ سے باہر نکالا. اوکے, نجمہ یہاں آئیے گا. اچھا, اب ہم کیا کر رہے ہیں کہ ایک اور موو سیکھنے کی کوشش کریں گے تاکہ آپ کو زیادہ سے زیادہ مووز پتہ چل جائیں اور آپ اس کی پریکٹس کر سکیں. سنگل ہینڈ سے کریں گے ہم. ہم نے پہلے جو کیا تھا یہ تھا, اس کے بعد دونوں ہاتھوں سے اور پھر سائڈ سے. اچھا, اب سچویشن ایسی ہے کہ جب آپ کے اوپر کوئی گن رکھے گا تو وہ آپ کو بتا کے نہیں رکھے گا کہ میں نے ایسے رکھنی ہے یا سائڈ سے رکھنی ہے یا اوپر سے رکھنی ہے. تو اس کے لیے ہونا کیا ہے, آپ کو زیادہ سے زیادہ مووز کی پریکٹس کرنی ہے. جو مووز ہم آپ کو بتائیں گے ان مووز کی آپ نے پریکٹس کرنی ہے ہر اینگل سے. اگر کوئی فرنٹ سے رکھتا ہے, کوئی سائڈ سے رکھتا ہے, کوئی پیچھے سے رکھتا ہے, تو یہ سارے اینگلز آپ کو پتہ ہونے چاہیے. اب ہم کیا کر رہے ہیں,
पहले हम इस साइड पे गए, हाथ से बचे, अब हम गन की दूसरी साइड पे जा रहे हैं, ठीक है, गन की दूसरी साइड पे जा रहे हैं, इसको हम यहाँ से पकड़ लें। देखें इसके अंदर टेक्निक यही यूज़ हो रही है कि सबसे पहले हम अपनी ग्रिप पक्की कर रहे हैं कि वो जो नोज़ल वाली साइड है जहाँ से बुलेट निकलती है वो हमारी तरफ ना हो, उस रेंज में से हम आउट हो जाएं। इसको मैंने होल्ड कर लिया, अब मैं आगे बढ़ रहा हूँ, आगे बढ़ने के साथ मैं इनके पीछे जॉइंट के ऊपर हाथ रख रहा हूँ और ज़ोरदार रहा हूँ, और यहाँ से मैंने ये निकाल ली, ठीक है। और यूँ करके जब वो नीचे गिर गया तो आप किक भी मार सकते हैं, आप ऊपर से गन भी मार सकते हैं, शूट करना चाहें तो शूट भी कर सकते हैं, लेकिन उसके आगे की जिम्मेदारी फिर आपकी अपनी है। आज का ये हमारा सेगमेंट आपको कैसे लगा, अपने कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और इसके साथ साथ ऐसी कोई सिचुएशन आप समझते हैं कि जो कि आपके साथ हो चुकी है या फ्यूचर में हो सकती है, जिसका आपको डर हो, तो आप हमें ईमेल करके वो सिचुएशन बता सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि उसके ऊपर एक वीडियो बना के आपको उस सिचुएशन के बारे में बता सकें कि उस सिचुएशन में से आप अपने आप को कैसे बचा सकते हैं, आप अपना दिफा कैसे कर सकते हैं। इस तरह की स्टोरीज देखने के लिए जुड़े रहें हमारे साथ। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी एक नई स्टोरी के साथ, नई टेक्निक के साथ। अल्लाह हाफिज़। जी वेलकम बैक टू द शो। सर मैं काफ़ी देर से ये सवाल पूछना चाह रही हूँ, प्लीज़ मेरी मुश्किल आसान करें कि गुरूर क्या है, तकब्बुर क्या है, और लोग आजकल इस चीज़ को सेल्फ़ कॉन्फिडेंस से क्यों मिक्स कर देते हैं और कहते हैं हम तो बड़े कॉन्फिडेंट हैं, उन्हें समझ ही नहीं आ रही होती कि वो इतने ज़्यादा प्राउड हो रहे हैं और दूसरे बंदे की फीलिंग्स को मुस्तकिल हर्ट किए जा रहे हैं। कॉन्फिडेंस, एतमाद ये है कि आप किसी कमरे में दाखिल हो और आप ये ना सोच रहे हो कि कोई मेरे बारे में क्या सोच रहा है, और अपनी ज़ात में कंफर्टेबल हो, आराम में हो, जिसको कॉन्फिडेंस कहेंगे। ठीक है, आसान कर दिया। वैसे इसकी साइकोलॉजिकल डेफिनेशन है, लेकिन इसके एक आसान से अगर आपका ये रुझान है ज़िंदगी में कि आप अपनी ज़ात में मगन हैं और आप अपनी जो कुछ है उस पर खुश हैं, एतमाद में, तो आप कॉन्फिडेंट हैं। ज़रूर जो है कि आपको और ये भी कॉन्फिडेंस है कि हाँ जी मैं खुश अकल हूँ। मसला आप अपने बारे में क्या, अपने बारे में क्या उसके जी मैं खुश अकल हूँ। ज़रूर ये होगा कि आपके सिर्फ मैं ही खुश अकल हूँ। एतमाद में और कॉन्फिडेंस में आप कहते हैं यह अल्लाह ने मुझे भी शक्ल सूरत की नेमत से नवाजा है, तो आपके ये एक एतमाद है, ठीक है। लेकिन आप कहें कि नहीं अल्लाह ने सिर्फ मुझे ही इस नेमत से नवाजा है, तो ये गरूर है, ठीक है। तकब्बुर का लफ्ज़ किबर से है, किबरियाई, बड़ाई। कोई ऐसे काम दानस्तगी में, नादानस्तगी में अपने सर पे मत ले लीजिएगा जो अल्लाह के काम है, ठीक है। वो किबर की तरफ या तकब्बुर की तरफ चला जाता है। तकब्बुर से लाज़िम बात है कि अच्छा उस पर कुछ तो अल्लाह ने, हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, सरकार ने कुछ अलामात भी बताई। मतलब कुरान में ज़मीन पे ज़्यादा जोर पाँव मार मार के अकड़ अकड़ के मत चलो। अक्सर टिकटॉक पे ऐसी वीडियोस नजर आ रही होती है आपको, ठीक है। तो एक तो है कि आप जनरली आपके चाल ढाल से पता लगे। दूसरी बात है कि ये दफ़ा हम तकब्बुर मेंटल प्रोसेस का भी नाम है, ठीक है। मसलन अल्लाह ने लोगों का हिसाब अपने हाथ में लिया हुआ है, आप बराए मेहरबानी लोगों का हिसाब अपने हाथ में मत लें। क्या अब अगर आप ले रहे हैं तो आप तकब्बुर करें। एक आसान सी बात है, जो काम खुदा के है ना उसको उसके हाथ में रहने दीजिए। जब आप अपने सर पे लेंगे तो आप तकब्बुर के मुर्तकिब हो रहे होंगे। बहुत आसान कर दिया। तो कॉन्फिडेंस जो आप हैं अपनी ज़ात में मगन है, खुश हैं, और आपको ये झिझक नहीं है, आपको ये चीज़ परेशान नहीं करती, किसी बड़ी फिक्र में नहीं डालती, किसी जहनी स्ट्रेस में नहीं डालती कि कोई आपके बारे में क्या सोचेगा या क्या कहेगा, वो क्या कहेगा। आप अपनी ज़ात में मगन, एतमाद है। अगर आप ये सोचेंगे ये फ़लाँ नेमत, फ़लाँ चीज़, फ़लाँ शख्स सिर्फ मैं ही हूँ, ये गरूर है। और चूँकि उर्दू में गरूर तर्जुमा किया जाता है तकब्बुर का, लेकिन तकब्बुर ख़ास तौर पर अरबिक का लफ्ज़ है, और वो ज़ात बारी ताला के लिए कि उस हदीस पे कि तकब्बुर जो खुदा की चादर है, इसके अलावा वो किसी के ऊपर पसंद नहीं करता कि वो चादर जो उसको लीजिए। और उसने भी तकब्बुर की कुछ बेवजह नहीं उसने तकब्बुर किया, उसने ही कुछ बातों के सबब किया है। और उनमें एक बड़ी खूबसूरत बात यह है कि वो उसका फ़ख्र ये है, उसका गुरूर ये है, उसका तकब्बुर ये है कि मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा का खालिक हूँ। सुभान अल्लाह। तो उसका सबसे बड़ा तकब्बुर ये है कि मैं ऐसी ज़ात मुझे सजदा करती है, तो ये उसका सबसे बड़ा तकब्बुर है। बहरहाल उस पर बात कहीं और करेंगे। ये बातें हैं, ठीक है, जिनमें इंसान महव हो जाता है, और ये है लोहे दिल।
अब मेरे ख्याल से लोगों को समझ आ रही है कि मैंने इंट्रो में वो बातें क्यों कही थी। अफशा, कुछ सवाल हैं, ठीक है, जो मैं हसन साहब से भी पूछूंगा, ठीक है। अब आप लोग हमारी साइड पे मौजूद हैं, आपके दिल के ज्यादा नजदीक लोहे दिल है या हमारा मॉर्निंग शो? क्योंकि दोनों आपके प्रोजेक्ट्स हैं। नजम, ये आपने अच्छा नहीं किया। ये बच्चे से ये बात पूछनी होती है कि मम्मी पसंद है कि पापा पसंद है। एग्जैक्टली, मुझे ऐसा ही लग रहा है। देखिए, लोहे दिल मेरा डेब्यू है, मींस के ऑन स्क्रीन मेरा पहला काम है, मेरे लिए बहुत स्पेशल है। मुझे शायद किसी ने ना देखा हो तो ऑन कैमरा फर्स्ट एक्सपोजर। मॉर्निंग शो, आप लोगों का जो शो है, ये मेरी पहचान है। अफशा आसिफ क्या है, क्या थी, क्या कहाँ से आई, क्या उसकी वजह मॉर्निंग शो है। मेरी स्पेशलिटी मॉर्निंग शो है, मेरे नाम के बड़ा साथ। डिप्लोमेटिक मेरा नहीं ख्याल। बड़ा डिप्लोमेटिक जवाब है। ये उन्होंने उसी तरह कवर किया जिस तरह बच्चे कवर करते हैं पेरेंट्स के दरमियान। बिल्कुल सही है। अच्छा हसन भाई, कुछ नन्हे मुन्ने से सवाल हैं जो मेरे नहीं हैं, ठीक है? नहीं, ऑफिस वालों ने ये इकट्ठे सवाल किए हैं, नहीं है, हलीमा ये के लिए। फरमाइशें। हलीमा की तरफ से भी था। एक तो पहले ये हमें सुनने में आया था, हसन भाई आप मेकअप से क्यों भागते हैं? सर वैसे आप भागते हैं। बिल्कुल भागता हूँ, ठीक है, ट्रू। इनफैक्ट कुछ चीज़ें आपकी लाइफ की ना प्रिंसिपल्स या आप जो आपकी पर्सनल वैल्यूज उनसे थोड़ा सा कॉन्ट्राडिक्ट कर रही होती है। मुझे लगता है, अच्छा अगेन हो सकता है बहुत सी लड़कियों को मेरी बात बहुत बुरी लगे, मुझे ये लगता है एंड मुझे, चूंकि मैं इंसान हूँ, हो सकता है पूरी दुनिया के मैं ये कहूँगा, ठीक है, मुझे ये लगता है कि कोई भी हमारे ऊपर जो मास्क है, जो हमें वो नहीं दिखाता जो हम हैं, वो हमारे ऊपर नहीं होना चाहिए। ठीक है, और मैं और जो मेकअप है, वो मेकअप है, वो मुझे वो नहीं दिखाता जो, अगर मेरा चेहरा थोड़ा सा डार्क है, नजर आने दो यार, ऐसा है। इफ इट्स जो भी है, जो भी अक्स है, वो होना चाहिए जैसा है। तो ये मुझे लगता है, माजरत से करूँ, मुझे लगता है कि मेकअप एक मलमा साजी है जो आपको वो नहीं देखने देता जो आप हैं। और हम लोग इस तरह के मास्क में, कभी हमारे सर पे डिग्रियों का मास्क होता है, कभी हमारे सर पे प्रीवियस परफॉर्मेंस का मास्क होता है, कभी हमारे सर पे प्रोफाइल्स का मास्क होता है। हमने अपने मास्क चढ़ा रखे हैं, कभी तन्हा बैठे सारे मास्क उतार दें। जो आप बचेंगे ना, वो आप असल होंगे। जो आप बचेंगे, उस बचे हुए के साथ अल्लाह से बात करें, आपकी आप मुस्तजाब दावत हो जाएंगे। क्या बात है। हम अल्लाह से हिजाबों के पीछे बात कर रहे हैं। अब मेरी बात समझिएगा कि मतलब वो हिजाब हमारे साथ ज़ात का हिस्सा बन गया है। तो सबसे पहले आपने अक्सर मतलब सुना होगा कि कोई दुआ है आप पढ़ते हैं तो जब तक दुरूद नहीं पढ़ते हिजाब नहीं हटता, पूरी नहीं होती। इस तरह हमारी अपनी ज़ात के हिजाब है। जब तक हम उन हिजाबों के पीछे रुके हुए हैं, फंसे हुए हैं, जो भी है, वो कभी गुरूर का हिजाब भी हो सकता है, कभी वो अपनी मटेरियल वेल्थ का भी हिसाब हो सकता है, कभी अपने प्रीवियस प्रोफाइल सक्सेस का भी। हम अपने आप को डिफाइन करते हैं जी कि मेरा ये चीज़ मेरी है, ये चैनल मैंने बनाया, ये प्रोग्राम मैंने बनाया, ये अकाउंटेंसी डिग्री मैंने क्वालिफाई। हम उनके पीछे छुपे हुए हैं, किसी दिन सारा बैठे हैं सब उड़ा दें। हलीमा तो ये मेकअप इसलिए मेरे इट इज द रीजन कि मुझे लगता है कि थोड़ा सा मेरे ज़ात के साथ कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा था। ये हलीमा का एक सवाल था सर। बिल्कुल सब समझ रहे होंगे कि ये मेरा ही सवाल है। वो कहना चाह रही थी कि जो वो एक स्पेशल पार्किंग है इन फ्रंट ऑफ ऑफिस, वहाँ पर हमें पार्क करने की जगह मिल सकती है। बिल्कुल जी, इसकी वजह ये थी कि जब हम यहाँ पे काम शुरू किया था हमने, तो हमें बिल्कुल कोई 400 गज के फासले से हमें ट्रैवल करके आना पड़ता था। ठीक है, और उस वक्त गाड़ी जब धूप में हम खड़ी करके वापस जाते थे तो हम 15 मिनट तो अपने पसीने खुश करते रहते थे। और तो इसका मतलब ये है कि जो सबसे ज़्यादा कुर्बानियाँ देते हैं, हाँ। मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा फ्रूट खाने का जो अजर है वो भी असर को होता है। सर आपके, ये मेरा पर्सनल सवाल है, आपके लेदर बैग्स की कलेक्शन बड़ी अच्छी है, वो आपने कहाँ से ली है? अच्छा जी, मेरे ख्याल में मुझे कुछ देर पा चीज़ों का शौक है। मुझे आजकल की हमारी पूरी इंडस्ट्री है ना, वो उसकी लाइफ शेल्फ लाइफ बहुत छोटी है, 2 मिनट इस्तेमाल का ख़त्म हो जाता है। तो लेदर जो है या ऐसा कपड़ा जो कि तवील अरसे चले, मुझे पसंद होता है, क्योंकि वो हमारा पूरा इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन इस तरफ से आया है, फ्रॉम देरपा से लेके क्विक डिस्कार्डिंग तक। इस क्विक डिस्कार्डिंग की वजह से क्या हुआ, पूरी दुनिया में एक तो माहौलियात खराब हो गई, ठीक है, क्विक वन सिंगल यूज प्लास्टिक, सिंगल यूज एलिमेंट, सिंगल यूज पेंसिल, सिंगल यूज बॉल पॉइंट्स,
اور سنگل یوز اینڈ پیپل. اس چیز نے ہمارے ساتھ سنگل یوز پیپل کا رجحان بنایا نا. ایگزیکٹلی. ٹھیک ہے, ون نائٹ اسٹینڈس, کوئک ایکشنز, تھوڑی دیر کے لیے رابطہ. ہم پہلے سوچتے زندگی بھر کا ساتھ, آج کل ایک ہفتے کا ہوتا ہے. ایسے ہی ٹھیک ہے, تو بھی ہم نے زندگی والے ہی ہوتے تو ہماری ہاں جی جی بالکل, تو ہم نے سنگل یوز چیزوں کے ساتھ ساتھ ہم نے سنگل یوز لوگوں کو بھی کرنا تو ہم نے جس چیز کو آپ استعمال کرتے ہیں نا جی, وہ آپ کی طبیعت پہ غالب آنا شروع ہو جاتی ہے. تو وہ جو لیدر والی بات, چونکہ لیدر لانگ ٹرم چلتا ہے, سر ایک آخری سوال, پھر میرا خیال ہے سیگمنٹ کا بھی وقت ہو رہا ہے تو ادھر بھی چلیں گے. یہ کلیکٹیولی آفس کا سوال تھا, ٹھیک ہے, اب ساروں نے آگے نمائندہ بنا کے سروے کیا مجھے پیش کیا, ٹھیک ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ اختیار میں اس آفس کی چیزیں جو ہیں وہ آپ کے ہیں, تو لوگ کہنا چاہ رہے تھے چائے کے ساتھ کافی بھی, اور مینیو میں اگر چائنیز کچھ ایڈ ہو جائے. میرے خیال میں ایک ہم 7 اسٹار کیوزین بھی اس میں ایڈ کرتے ہیں, ہم نے کم کیا, تو انشاءاللہ ہم یہ بھی اس میں ایڈ کر دیں گے. مجھے اپنی گزشتہ افشا کی باری آتی ہے. یعنی میرے بارے میں بھی ایسے سوال ہے؟ نہیں, آپ کے بارے میں ایسا سوال نہیں ہے, میں اپنی جان خلاصی چاہتی ہوں. افشا, آپ نے بات کی تھی وک اپ کرنے کے حوالے سے, تو اس کے بارے میں میں پوچھنا چاہوں گی کہ ہم لوگوں جیسے جو لوگ ہیں, اسپیسیفکلی میں اپنے بارے میں کہوں گی کہ جب میں یہاں آئی تو مجھے بہت وک اپ کیا گیا لوگوں کی طرف سے. تو وہ کتنا ضروری ہے, جو یوتھ آ رہی ہے, جو ینگ جنریشن آ رہی ہے, ان کو ایسے مینٹورز ملیں, ایسے لوگ ملیں جو انہیں پش کریں کہ ہاں آپ یہ کر سکتے ہیں, یا آپ نے یہ بہت اچھا کیا, ان کو کریڈٹ دیں. بعض اوقات لوگ اچھا کر بھی جاتے ہیں لیکن پھر بھی ان کو وہ کریڈٹ نہیں دیا جاتا کہ یہ سر پہ نہ چڑھ جائیں گے. تو ہماری آرگنائزیشن میں میں نے بہت دیکھا ہے کہ آپ ایک چھوٹا سا اسٹیپ بھی اچھا لیں تو بہت زیادہ پیچھے سے فیڈ بیک آتا ہے کہ ہاں آپ نے بہت اچھا کیا. تو وہ بتائیں کہ کتنا ضروری ہے. دیکھیں, یہ حلیمہ بہت ضروری ہے. اگر میں آپ کو کانوں میں جو آپ کے آئی ایف بیز لگی ہیں, اگر میں آپ لوگوں کو روز آنا یہ کہنا شروع کر دوں کہ غلط, بالکل غلط, ایسے مت بولیں, غلط بولا آپ دونوں نے, نہ ریٹیک, تو ایک ٹائم ایسا آئے گا کہ جب آپ لوگ واقعی غلط کرنا, وہ آپ نے مثال سنی ہے نا, جب کوئی کہاوت ہے میرے خیال سے کہ پیڑ کے سامنے بھی اگر آپ کھڑے ہو کے اس کو کوسنا شروع کر دیں تو وہ پیڑ جو ہے وہ مرجھا جائے گا. تو کرٹیسائز کرنا, دیکھیں تنقید کرنے میں تنقید برائے تعمیر ہونی چاہیے ہے, تنقید برائے تنقید نہیں ہونی چاہیے ہے. تو وہ لوگ بہت بلیسڈ ہوتے ہیں, اور میں بھی بہت بلیسڈ ہوں اس معاملے میں کہ مجھے بہت زیادہ بیک اپ کیا گیا, اور میں بھی لوگوں کو بہت زیادہ بیک اپ کرتی ہوں. مجھے کسی کی ایک ذرا سی بھی بات اچھی لگ جاتی ہے تو میں اس کو بہت زیادہ اپریشیٹ کرتی ہوں, تاکہ وہ نیکسٹ ٹائم اس سے بھی زیادہ بڑھ چڑھ کے کچھ کر کے دکھا دے. تو اسی طرح میرے ساتھ بھی ہوا ہے. میں نے شاید تھوڑا سا کچھ اچھا کیا ہوگا, یا تھوڑا سا ان کی ایکسپیکٹیشن کے مطابق کر دیا ہوگا, تو مجھے بہت زیادہ اپریسیشن ملی ہے. تو پھر میں نے اس چیز کو زیادہ اچھا اور زیادہ نکھارنے کی کوشش کی ہے. تو فار می اپریسیشن از ریئلی ویری امپورٹنٹ. آپ کو پازیٹیو رسپانس ملا, آپ نے آگے پازیٹیو, میں نے بھی آگے دے دیا پازیٹیو رسپانس. آپ لوگوں کو تو پتہ ہوگا, ویسے میں دیتی رہتی ہوں. ہاں بالکل, ہمیں پتہ ہے. اور کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ پروگرام سے جب کہہ کے ہم نکلتے ہیں تو افشا کہتی ہیں وہ جو سوال تم نے کیا تھا وہ بہت اچھا تھا, اور اس وقت اتنا اچھا لگتا ہے وہ سن کے. لیکن ابھی وقت ہوا جاتا ہے ہمارے سیگمنٹ کا. سیگمنٹ دیکھیں اور جلدی سے واپس آئے, پروگرام اپنے اختتام کی طرف جا رہا ہے.
ویلکم بیک ٹو دا شو. سر جاتے جاتے میں آپ سے پوچھنا چاہی تھی کہ جتنے بھی میں نے آپ لوگوں کے پروگرام کے کلپس دیکھے ان میں آپ ایسے بول رہے ہوتے ہیں کہ بندہ ٹھہر جاتا ہے تھوڑی دیر کے لیے, ایک انسان اپنے اندر فیل کرتا ہے کہ ایک ٹھہراؤ آ گیا ہے. جس طرح ہم آف دا ریکارڈ بھی بات کر رہے تھے کہ فی البدی فضول بولنا تو بڑا آسان ہے لیکن ریسرچ کر کے اور اوتھینٹک بولنا بہت مشکل ہے. تو یہ کیسے کرتے ہیں آپ؟ کتنی کتابیں پڑھی ہیں آپ نے کہ اتنا ذخیرہ جمع ہو گیا؟ سرکار فرماتے ہیں کہ علم وہ نہیں جو تم کتابوں میں ڈھونڈتے ہو, علم ہم تمہارے دل پہ قطرہ قطرہ نازل کرتے ہیں. سبحان. دوسری حدیث ہے کہ اگر کوئی شخص, اور یہ سب کچھ ہے میرے خیال میں, اینی باڈی کین ڈو دس, کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے, 2 2 4 ہے. اگر کوئی شخص اپنے آپ کو 40 دنوں کے لیے اللہ کے ذکر کے لیے محفوظ کر لے یا مختص کر دے تو اللہ اس کی زبان سے حکمت اور علم کے چشمے جاری کر دے. سبحان اللہ. تو کوئی بھی شخص یہ کر سکتا ہے, میں اس سے آگے اس کا زیادہ جواب نہیں دے سکتا. اور تیسرا اس کا آسان سا سولوشن ہے, جو القاء ہے, الہام ہے, وہ کسی بھی شخص پہ اتر سکتا ہے. تھوڑا سجدہ ریز ہو جائیں, گھٹنے ٹیک دیں, آنکھوں میں آنسو لیں, آپ کے پاس اترنا شروع ہو جائے گا. دیٹ از اٹ. سر ایک اور آپ کے پروگرام سے جو مجھے چیز نظر آئی ہے, جو پتہ چلی کہ ہمارے پرانا کلچر جو ہے, جس طریقے سے ہمارے بزرگ ہوتے تھے, ہم ان کے پاس بیٹھتے تھے, باتیں سنتے تھے, اور اب یہ اتنا تیز ہو گیا زندگی کا گزرنا اور کسی کے پاس کوئی وقت نہیں ہے. پہلے آپ کو یاد ہوگا محلے ہوا کرتے تھے جس میں لوگ ایک دوسرے سے ملا کرتے تھے, اور جب سے سوسائٹیز بنی ہیں ہر شخص اپنے گھر تک محدود ہو کے رہ گیا. تو یہ کلچر جو اتنا چینج ہوا ہے, آپ اس کو پازیٹیو دیکھتے ہیں یا دیکھتے ہیں کہ یہ اسی دور میں جانا چاہیے واپس کہ گھر میں بیٹھے سب ایک دوسرے کے ساتھ, خاص طور پہ بزرگ جن کے ایکسپیرینس شیئر ہوں؟ اسٹوری ٹیلنگ, قصہ گوئی, اپنی بات, دل کی بات کسی دوسرے سے بیان کرنا, یہ بنیادی فطرت ہے. ہم اکٹھے بیٹھتے ہیں, کچھ بات کرتے ہیں, تو اور یہ بھی بات درست ہے کہ ہم وقت کے پہیے کو پیچھے نہیں پھیر سکتے, پھرنا چاہیے بھی نہیں, ہمیں ایفرٹ کرنی بھی نہیں چاہیے کہ پرانے دن واپس آ جائیں. جو ترقی کا پہیہ آگے چلا چکا ہے جا چکا ہے, لیکن ہم جو کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ انسان کی فطرت نہیں بدلی, ہم اس کو تھوڑا ٹائم دے دیں. اس تمام گہما گہمی میں بھی آپ ماں باپ کے ساتھ بیٹھ جائیں نا 5 منٹ, میاں بیوی آپس میں موبائلز آف کر کے بھی بیٹھ سکتے ہیں. گھر آتے ساتھ وائی فائی کو آپ کچھ دیر کے لیے بند کر دینا. تو اس کا مطلب ہے کہ بنیاد وہ کی وہی ہے, ہماری ترجیحات میں فرق آ چکا ہے. ہمیں کلچر تبدیل نہیں کرنا, ہمیں ایفرٹ کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے, اٹ وڈ بی فیوٹائل. ٹھیک ہے, ہمیں اپنے آپ کو تھوڑا سا ترجیحات پہ فرق لے کر آنا, ترجیحات میں لے کر آئیں گے. بندہ زیادہ امپورٹنٹ ہے, وہ گیجٹ امپورٹنٹ نہیں ہے جو آپ کے ہاتھ میں پکڑا ہو, اور وہ گیجٹ وہیں پہ موجود ہے, بندہ شاید نہ ہو. افشاں, آپ اس پروگرام کے بالکل اینڈ آ گیا ہے, آپ کو پتہ ہے ٹائم کی بہت قلت ہوتی ہے. آپ اس پروگرام کے ذریعے کیا پیغام دینا چاہیں گی ہماری یوتھ کو, ہماری ینگ جنریشن کو جو ہمیں دیکھ رہے ہیں؟ اچھا, لوہے دل میں یہی ریکمینڈ کروں گی کہ سب دیکھیں. ضروری نہیں ہے کہ ہم جو سکون گانوں میں دیکھیں, ضرور دیکھیں, میں خود بھی دیکھتی ہوں, دیکھیں, بہت زیادہ موسیقی بھی سنیں, موویز, سب کچھ کریں, لیکن تھوڑی دیر کے لیے لوہے دل کو ضرور دیکھیے. لوہے دل میں ایسے موضوعات ہیں جو کہ ہم سب جاننا, جو ہم سب سنتے ہیں لیکن ہمیں پتہ نہیں ہے کہ وہ کیا ہے. تو اس پروگرام کے ذریعے اور حسن صاحب کی باتوں کے ذریعے اور میرے سوالات کے ذریعے یہ بآسانی سمجھ سکتے ہیں کہ یہ موضوعات کیا ہیں, کیوں ہیں, اور ان کی ضرورت ہمیں کیا ہے. یہ پروگرام کرنے کے بعد میری لائف میں کافی چینج آیا. میں نے چیزوں کو سوچنا سمجھنا شروع کر دیا. جو سوالات میں خود ان سے پوچھتی تھی, وہ سوال پہلے میں اپنے آپ سے بھی پوچھتی تھی. تو لیکن بہت سارے لوگوں کو جو ذہن میں سوالات ہیں ان کے جواب ملیں گے. بالکل. حضرت میری لاسٹ ورڈز کچھ کہنا چاہیں؟ مشکل ترین بات ہے کہ کیا کہیں ہم اس پہ. میرے سبشاں والی بات تھی, میں اس کو تھوڑا سا سیکنڈ کروں گا کہ غور کریں. ہمارا کلچر بتاتا ہے, ڈراماز میں دیکھا, ایک آپ نے اکثر سنا ہوگا ایکٹرز ایک دوسرے کو کہتے ہوئے, ایک تو تم سوچتی بہت ہو. انسان ہے نا, سوچیں گے, تفکر کریں. ہاں, لیکن اوور تھنکنگ کی ایک لمٹ ہوتی ہے. خام خواہ جو خوفزدہ والی خوفزدہ ہو کے مت سوچیں, تفکر کریں. ہم کیوں ہیں, کہاں سے آئیں, کدھر جائیں گے, کیا کریں گے, زندگی کا مقصد کیا ہے. اور ہمیں کوئی بنیاد کبھی تبدیل نہیں ہوگی آپ کی.
یا ہے کسی مقصد کے لیے آئے ہیں, ڈیفائن کر لیں, 4 دن بیٹھ جائیں اس کے اوپر بات کرنے کے لیے. دوسری بات ہے اپنے اوپر کام کریں. دا فرسٹ ہوم ورک از دیٹ یو ہیو ٹو ڈو آن یور سیلف. ہم اس وقت کچھ پانے کے اوپر کام کر رہے ہوتے ہیں. کچھ ایک ہوتا ہے کچھ بننا, اور ایک ہوتا ہے, یہ اپنے یوتھ کے لیے ہے کہ ایک ہوتا ہے کچھ پانا اور ایک ہوتا ہے کچھ بننا. ان دا لانگ رن جو آپ بن جائیں گے نا, پانا آپ کو پیچھے فالو کرنا شروع کر دے گا. لوگ پہلی جاب میں مجھ سے کہتے ہیں سر 45,000 لینا ہے, اسے کم نہیں لینا. تو آپ پانے کے اوپر فوکس کریں. میں کہتا آپ بن کیا پائے ہیں, ابھی تک کیا ہوا کیا آپ کے ساتھ؟ نہیں سر یہ تو ابھی تک کچھ سیکھا نہیں, کانٹینٹ نہیں, کچھ نہیں. تو بننے پہ آپ فوکس کریں. جو بن جائیں گے نا, ٹھیک ہے, اگر ایک درخت بن گیا نا, پھر اس سے لکڑی بھی نکلے گی, بیڈ کی لکڑی بھی نکلے گی, صوفہ کی لکڑی بھی نکلے گی, دیدار کافی کچھ نکال لے گا. لیکن اس کا آغاز کہاں سے ہوتا ہے؟ آغاز کہاں سے ہوگا؟ بننے پہ غور کریں, بننے پہ کام کریں. بن گئے تو پاس آپ کچھ لیں گے. بہت شکریہ حسن بھائی وقت دینے کے لیے, بہت اچھا لگا. افشاں تھینک یو سو مچ, آپ نے وہاں سے یہاں پر آنے کے لیے وقت نکالا. ہمیں بہت اچھا لگا اور آڈینس کو بھی اچھا لگا ہوگا. پھر ملاقات ہوگی ایک اور صبح کو, لیکن جاتے جاتے فیڈ بیک آپ لوگ ضرور دیں. ہر پروگرام کا, ہر ڈراما کا, جو بھی اور لائف پہ کانٹینٹ چل رہا ہے, آپ لوگ ہماری ویب سائٹ پہ جا کے باقاعدہ طور پر ریٹ کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے, اور اس کے اکارڈنگلی ہمیں بھی پتا چلے گا کہ ہم لوگوں نے جو آج دن تک اتنا کام کیا ہے اس میں کیا بہتری کی ضرورت ہے. تو لوہے دل دیکھیں, باقی تمام پروگرامز کی اینکرز سے, ان کی ٹیم سے ہم آپ کو ملوا رہے ہیں. لیکن ایک اور صبح تک کے لیے مجھے, حلیمہ کو اور پوری ہماری ٹیم کو دیجیے اجازت. پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.